افغانستان کې فلم رسید والے بھی ہونے چاہیے. اچھا ٹھیک, جھولے بھی ہے رسید. بعد نماز ظہر اسناد بھی رکھ دیں آج نماز کے بعد نماز Thank you.
چال سا کیسا آ رہا ہے؟ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سوره المائده اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا وقال عز وجل کما ورد فی سورۃ الصف یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا ايها الذين امنوا هل ادلكم على تجاره تنجيكم من عذاب اليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله باموالكم وانفسكم ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فإنك خير المتقبلين
آمین یا رب العالمین. محترم اور مکرم رفقاء تنظیم اسلامی و رفیقات تنظیم اسلامی و دیگر معزز احباب، آپ کے علم میں ہے کہ میرا آج کی گفتگو کا عنوان ہے اسلام کے انقلاب فکر کے چار زاویے اور ان کا باہمی امتزاج یا ان کا باہمی ربط و تعلق. تمہیداً جیسے کہ میں نے اپنے خطاب جمعہ میں بھی عرض کیا تھا، اس وقت پھر دہرا رہا ہوں کہ اب جب کہ مجھے اپنی ذاتی اور انفرادی حیثیت میں بھی ایک داعی کی حیثیت سے، ادنا سا داعی لیکن داعی کی حیثیت سے کام کرتے ہوئے 35 برس ہو چکے ہیں. 1965 میں لاہور منتقل ہوا تھا اس فیصلے کے ساتھ کہ اب خود اپنی انفرادی سطح پر کام کا آغاز کیا جائے گا. ویسے تو 18-19 برس کی عمر سے میں تحریک اسلامی سے وابستہ ہوں، ایک طالب علم کی حیثیت سے میڈیکل کالج کا عرصہ جمعیت طلبہ کے ساتھ گزرا ہے، پھر میں 3 سال جماعت اسلامی کا رکن رہا ہوں. اس کے بعد بھی میری زندگی جو ہے خالی نہیں رہی ہے، اسی کشمکش میں گزری میری زندگی کی راتیں. لیکن یہ کہ 1965 کے بعد سے، اس لیے کہ کچھ وقفہ ایسا ہوا کہ جس میں مجھے انتظار کرنا پڑا تھا کہ جو لوگ جماعت اسلامی سے علیحدہ ہوئے تھے 1957-58 میں، وہ اگر ہمت کریں دوبارہ ایک اجتماعیت قائم کریں، جن جن چیزوں سے اختلاف ہوا تھا ان کو نفی کرتے ہوئے، ان کو منہا کرتے ہوئے، جو صحیح باتیں ہیں ان پر اثر نو ایک اجتماعی جدوجہد کا آغاز کیا جائے. میری عمر جب میں علیحدہ ہوا جماعت سے تو کل 25 برس تھی. اس حوالے سے ظاہر بات ہے کہ وہ عمر ایسی نہیں تھی کہ میں اپنی انفرادی سطح پر کسی کام کا آغاز کر سکتا، لہذا کچھ وقت گزرا ہے انتظار میں، حالت منتظرہ جسے کہتے ہیں اہل منطق. 1965 میں نے فیصلہ کیا اب جو بھی ہو سو ہو، اگر کوئی بڑے اس میں پیش قدمی نہیں کر رہے ہیں تو ظاہر بات ہے ہر ایک کو اپنی قبر میں جانا ہے، اپنا محاسبہ عدالت خداوندی میں خود فیس کرنا ہے. تو میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ ان بڑوں نے تو اقدام نہیں کیا تو میں کیا کرتا، اب یہ کہ مجھے اپنی حیثیت میں بھی آغاز کر دینا چاہیے. 1965 سے اب یہ 2001 ہے، 35 برس تو مکمل ہو چکے. اس دوران آپ کو معلوم ہے ہزار ہاتھ تقاریر کی ہیں، دروس قرآن کا تو کوئی شمار ممکن نہیں ہے، ایک ایک سورت کے اوپر خاص طور پر جو منتخب نصاب ہے مطالعہ قرآن حکیم کا، اس کے ایک ایک سبق کو 20 مرتبہ کہیں اختصار سے کہیں تفصیل سے بیان کیا ہے، اور اس میں یقیناً کچھ تکرار ہوتی ہے مضامین کی اور گفتگو کی. اب میں کچھ محسوس کرنے لگا ہوں کہ طبیعت میں رکاوٹ سی ہوتی ہے کہ اب وہ باتیں کہ جو میں نے بارہا بیان کی ہیں میں پھر بیان کروں گا. خاص طور پر جو تنظیم میں شامل حضرات ہیں، میرے رفقاء ہیں، ان میں سے بعض تو ایسے ہیں جن کو وہ باتیں حفظ ہو گئی ہیں اور اللہ کے فضل و کرم سے وہ اب انہیں آگے پہنچانے کا جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. تو اس میں ایک طبیعی سی رکاوٹ جو ہے وہ طبیعت کے اندر پیدا ہوتی ہے. تو جیسا کہ میں نے جمعہ کے خطاب میں عرض کیا تھا، یہ مسئلہ میرے سامنے اس مرتبہ امریکہ میں بھی آیا ایک سوال کی شکل میں کہ قرآن حکیم میں اس قدر تکرار کیوں ہے، ایک ہی بات بہت مرتبہ آتی ہے. تو میں نے پہلی مرتبہ زندگی میں اس پر سنجیدگی سے غور کیا تو یہ بات سامنے آئی کہ ایک ہوتا ہے کوئی علمی اور تحقیقی کام، ریسرچ ورک ہے، اس ریسرچ ورک کے نتیجے میں کوئی تصنیف وجود میں آ رہی ہے، کتاب وجود میں آ رہی ہے، اس کا معاملہ بالکل مختلف ہوتا ہے. اس کے ابواب معین ہو جاتے ہیں، پہلے باب میں یہ بات مکمل ہو گئی، بحث پوری ہو گئی، اب دوسرے باب میں اسے نہیں دہرایا جائے گا، اگلا قدم ہوگا، تیسرے باب میں اسے اگلا قدم ہوگا. اگر کتاب میں تصنیف میں تکرار ہونے لگے تو یہ تو پھر عیب ہے، یہ تصنیفی بھی عیب ہے اور تالیفی عیب ہے. لیکن ایک داعی کا معاملہ بڑا مختلف ہوتا ہے، داعی کو تو تکرار کرنی پڑتی ہے، مسلسل کرنی پڑتی ہے. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یوں سمجھیے 13 برس تو مکے میں آپ کو دعوت دینی پڑی، وہی چھوٹی سی بستی، وہی لوگ، وہی سن رہے ہیں، بار بار سن رہے ہیں، بار بار سن رہے ہیں، بار بار سن رہے ہیں، لیکن باتیں تو دہرائی جائیں گی وہی. اس لیے کہ صورت یہ ہے کہ جب تک ایک داعی کی دعوت کو قبول کر کے معاشرہ اور عملاً پیش رفت نہ کرے، اسے اپنی وہی بات دہراتے رہنی ہے. بات وہی ہوگی کہ ایک طرز تغافل ہے سو وہ ان کو مبارک، ایک عرض تمنا ہے سو ہم کرتے رہیں گے.
اب اس کرتے رہیں گے میں لازماً تکرار ہوتی ہے، اعادہ ہوتا ہے، بات دوہرا دوہرا کر آتی ہے، تو یہ ایک دائی کے قول میں یا اس کی تحریر میں یا اس کی تقریر میں اور ایک کسی ریسرچ اسکالر کی تصنیف میں یہ ایک بڑا بنیادی فرق ہے۔ تو آج میں جو کچھ آپ کے سامنے اس نئے عنوان کے تحت درج کر رہا ہوں اور بیان کروں گا انشاءاللہ، اگرچہ اس کا بیسک جو صغرا کبرا ہے وہ میری گفتگوؤں میں، تقریروں میں، تحریروں میں پہلے آ چکا ہے، اکثر و بیشتر باتیں وہ ہیں جو میرے بعض احباب کو تو جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا حس بھی ہو چکی ہے، لیکن یہ ہے کہ آج میں اسے ایک نئی ترتیب سے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ پیش نظر یہ ہے جیسے کہ قرآن مجید میں آتا ہے کذالک نصرف الآیات، ہم آیات کی تصنیف کرتے ہیں، بار بار بیان کرتے ہیں، مختلف ترتیب سے بیان کرتے ہیں، مختلف اسلوب سے بیان کرتے ہیں۔ ایک پھول کا مضمون ہو تو 100 رنگ سے باندھو، ایک ہی بات کو قرآن مجید میں بہت سے مختلف اسالیب سے کہا گیا ہے۔ تو ایک تو یہ بھی ہے کہ میرے ساتھی اور اچھی طرح اس فکر کو حرز جان بنا لیں، وہ دیکھیں مختلف زاویوں سے اس کے اوپر غور کریں، تاکہ یہ اس درجے ان کے لیے ایک چیز مانوس ہو جائے اور اس درجے ان کے ذہن میں مستحضر رہے کہ پھر وہ اس دعوت کو ایک بڑے پیمانے پر آگے پھیلا سکے۔ اسلام کا انقلابی فکر کیا ہے؟ آج میں کوشش کروں گا کچھ حصوں میں تقسیم کر کے بات کروں، اس لیے کہ جو ریکارڈنگ ہو رہی ہے یہاں غالباً اس میں پیش نظر ہے کہ اسے کہیں بڑے پیمانے پر بھی عام کیا جا سکے۔ تو یوں سمجھیے یہ میری گفتگو کا آج کا پہلا حصہ ہے کہ اسلام کے انقلابی فکر سے مراد کیا ہے۔ دیکھیے سب سے پہلا نقطہ جو واضح ہونا چاہیے اسلام کے انقلابی فکر کا، وہ یہ ہے کہ اسلام صرف مذہب نہیں ہے، دین ہے۔ یہ پہلی اینٹ ہے اس فکر کی۔ مذہب اور دین میں فرق کیا ہے؟ پہلے بات تو یہ نوٹ کریں کہ پورے قرآن مجید میں اسلام کے لیے لفظ مذہب آیا ہی نہیں، اور میرے علم کی حد تک اس میں، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ احادیث کا ذخیرہ اتنا وسیع ہے کہ اس کے بارے میں نہیں کہہ سکتا کہ ہو سکتا ہے کہیں موجب تبرانی کبیر کے اندر کہیں کوئی حدیث موجود ہو جس میں لفظ مذہب آ گیا ہو، لیکن جو معروف ہے ذخیرہ احادیث اس میں بھی کہیں اسلام کے لیے لفظ مذہب نہیں آیا، بلکہ ہماری تاریخ میں مذہب کا لفظ استعمال ہوا ہے مسالک کے لیے، مذہب حنفی، مذہب مالکی، جیسے فقہ حنفی، فقہ مالکی، اور اس طریقے سے مذہب کا لفظ استعمال ہوا، اسلام کے لیے مذہب نہیں۔ قرآن مجید میں بھی ان الدین عند اللہ الاسلام، اور اسی کو منفی انداز میں بھی ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلا یقبل منہ، اسلام تو دین ہے صرف مذہب نہیں ہے۔ البتہ ان دونوں میں فرق کیا ہے اسے سمجھ لینا چاہیے کہ مذہب کا تعلق ہے ایک محدود گوشے سے، اور چونکہ دنیا کے عام مذاہب جو ہیں وہ اسی تعریف پر پورے اترتے بھی ہیں، اور آج کا سب سے بڑا مذہب عیسائیت ہے، اس لیے کہ سب سے بڑی تعداد جو ہے افراد نوع انسانی کی وہ عیسائیت کے ماننے والے ہیں، وہ علم بردار ہیں، اور سب سے بڑا مذہب وہ ہے۔ اس میں خاص طور پر یہ شے آپ کو ملے گی کہ مذہب ایک خالص انفرادی معاملہ ہے۔ مذہب کا میکسیمم جو دائرہ کار ہے وہ تین چیزوں پر ہے۔ نمبر ایک، کوئی ڈاگما، سیٹ آف بلیفس، کوئی عقائد، کوئی کریڈ، کوئی بلیفس، جو بھی آپ کہیں، پہلا حصہ یہ، ایک خدا، دو خدا، 10 خدا، 1000 خدا، کوئی خدا نہیں، جو بھی ہے یہ ہے آپ کے بلیفس ہیں، آپ کے عقائد ہیں۔ نمبر دو، کچھ مراسم عبودیت، اس خدا یا ان خداؤں سے کیسے رابطہ قائم کیا جائے، ان کے ساتھ ان کی ڈنڈوت کیسے کی جائے، ان کے سامنے ان کے اپنی جو ہے اپنی عاجزی کا اظہار کیسے کیا جائے، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ گویا کہ موڈز آف ورشپ کے نام سے۔ نمبر تین، کچھ سوشل رائٹس اینڈ ریچولز، بچہ پیدا ہو تو کیسے خوشی منائی جائے، ایک مرد اور ایک عورت کو رشتہ ازدواج میں منسلک کرنا ہے تو شادی کو، میرج کو کیسے سالمنائز کیا جائے۔ نمبر تین، کوئی آدمی فوت ہو گیا ہے تو اب اس کی ڈیڈ باڈی کے ساتھ کیا کیا جائے، اسے تدفین کی جائے، اس کی دفن کر دیا جائے، یا اسے جو ہے وہ جلا دیا جائے، یا اسے کہیں جیسے پارسیوں کے ہاں ہے کہ کسی اونچی جگہ پر رکھ دیا جائے کہ پرندے اس کا گوشت نوچ کر کھا لیں۔ ان تین چیزوں میں دنیا میں تسلیم کیا جاتا ہے آج بھی کہ ہر فرد بالکل آزاد ہے، جو چاہے بلیو کرے، جس طرح چاہے پوجا پاٹ کرے،
جس طرح چاہے اپنے ان سوشل کسٹم کو جو رنگ چاہے دے لیں. حالانکہ اس وقت دنیا میں لادینیت کا دور دورہ ہے, لا مذہبیت کا دور دورہ نہیں ہے. یہ لادینیت جو ہے یہ مذہب کے لیول پر تمام مذاہب کو تسلیم کرتی ہے. ٹھیک ہے, اسلام بھی ایک مذہب کی حیثیت سے ہے تو ہمیں کوئی اندیشہ نہیں. یہ کلنٹن صاحب بھی کہتے ہیں اور میڈلن آلبرائٹ بھی کہتی ہیں اور بھی کوئی کہ ہمارا اسلام سے ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے, اسلام سے ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے, ہماری لڑائی فنڈامنٹلزم سے ہے. یہ جو ہے در حقیقت کیا ہے, اسلام ایک مذہب کی حیثیت سے وہ ان کے لیے ایکسیپٹیبل ہے. ٹھیک ہے, آؤ مسجدیں بناؤ, امریکہ میں کھلی آزادی ہے آپ کو, پرپز بلٹ ماسکس ہیں. ہم تو پہلے تو کبھی یہ ہوتا تھا کہ کہیں کوئی گرجا خریدا اسے چینج کیا ہے, کہیں کسی بیسمنٹ کے اندر نماز شروع, اب تو باقاعدہ عالیشان مساجد بن رہی, کوئی پابندی نہیں. نمازیں تم پانچ پڑھنا چاہتے ہو 10 پڑھو, ہمیں کیا ہے. روزے تم 30 رکھنا چاہتے ہو 60 رکھو, 70 رکھو, 80 رکھو, ہمارا کیا بگڑتا ہے. تو مذہب کے اعتبار سے ان کی کوئی لڑائی نہیں, واقعتاً کوئی لڑائی نہیں. وہ انہیں ایکنالج کرتے ہیں, ریکگنائز کرتے ہیں. اب انہوں نے یہ کہ رمضان میں افطار پارٹی بھی دینی شروع کر دی تاکہ سولمنائز کر دیں, ایک خاص ٹکٹ بھی ایشو کر دیا جس میں کہ وہ مسلمانوں کے شاعر کا جو ہے احترام ہو رہا ہے, اور اس سے وہاں مسلمان بہت خوش ہیں کہ دیکھو ہمارے مذہب کو بھی یہاں ایک ریکگنیشن مل گئی ہے. لیکن اس کو جان لیجئے کہ مذہب کی سطح پر جو بدترین سیکولر نظام ہوتا ہے وہ بھی مذہب کو تسلیم کرتا ہے, مذہب سے اس کی کوئی لڑائی نہیں ہے. سیٹ آف بلیفس, بورڈز آف ورشپ اور کچھ سوشل کسٹم. آپ عید منانا چاہتے ہیں منائیے, آپ کوئی اور تہوار منانا چاہتے ہیں منائیے, یہ دوسری بات ہے. ہم چھٹی دیں گے یا نہیں دیں گے, اب تو وہ سوچ رہے ہیں کہ اب اتنی بڑی تعداد امریکہ میں مسلمانوں کی ہو گئی ہے کہ غالباً عیدین کے اوپر انہیں چاہے وہ آپشنل چھٹی ہوگی کہ صرف مسلمان چھٹی کر سکیں, اور اس کے لیے سب سے بڑی رکاوٹ وہاں یہ محسوس ہو رہی ہے کہ اس کا دن فکس نہیں ہوتا, وہ تو رویت ہلال پر ہے پتہ نہیں چلتا, ورنہ تو ڈیٹس دے دیں گے فلاں ڈیٹ کو چھٹی جو ہے عید الفطر کے لیے اور فلاں ڈیٹ کو چھٹی جو ہے وہ عید الاضحیٰ کے لیے ہو جائے گی, اور یہ کوئی ایسی بڑی بات نہیں, ہو جانے والی بات ہے. تو یہ ہے مذہب کا دائرہ. دوسرے دائرے کو آج کہا جاتا ہے سیکولر دائرہ زندگی کا. اس کے بھی تین اسپیکٹس ہیں, سوشل سسٹم, سماجی نظام کیا ہوگا, عورت اور مرد کے درمیان معاملات کیسے ہوں گے, شادی بیاہ کیسے طے ہوگی, اس کے فیملی لاز کیا ہوں گے, اور پھر یہ کہ سوشل ویلیوز کیا ہوں گی جنہیں پروموٹ کیا جائے گا. یعنی ایک ریاست کے پاس جو اختیارات ہوتے ہیں, جو طاقت ہوتی ہے, جو اس کے پاس ذرائع ہوتے ہیں, ان کو کن ویلیوز کو پروموٹ کرنے میں صرف کیا جائے گا, اور کیا تصور ہے سوشل ایونٹس کا, معاشرتی برائیوں کا, کہ جن کو ایریڈیکیٹ کیا جائے گا, جن کو ختم کیا جائے گا, جن کے خلاف جد و جہد کی جائے گی. ان تمام چیزوں کو جمع کیجئے تو ہم کہہ سکتے ہیں اس کا مطلب ہے معاشرتی نظام, سماجی نظام. یہ ایک بات ہوئی. دوسری بات معاشی نظام, انفرادی ملکیت تسلیم ہے یا نہیں ہے, نہیں ہے تو وہ نظام کیسے بنے گا جیسے کہ کمیونزم نے بنایا, ہے تو آیا اس پر کوئی قدغنے ہے یا نہیں ہے, آیا کیپیٹل کو کھلی چھوٹ ہے جس طرح چاہے وہ میدان میں آئے اور ننگا ناچ ناچے, یا یہ کہ اس کو کسی درجے میں چین کیا جائے گا, کسی درجے میں اس کے اوپر پابندیاں ہوگی کہ عدم توازن زیادہ پیدا نہ ہو جائے. یہ چیزیں وہ ہے کہ جو پھر معاشی نظام کی شکل اختیار کرتی. نمبر تین سیاسی نظام, اور یہ ٹاپ موسٹ ہے, ریاست کیسے بنے گی, اس کے اصول کیا ہوں گے, اس میں یہ کہ افراد کے حقوق کیا ہوں گے, حکومت کے حقوق کیا ہوں گے, اس کا فیڈرل سٹرکچر ہوگا, کانفیڈرل ہوگا, یونیٹری ہوگا, اس میں جو بھی نظام حکومت بنے گا وہ ایک ہاؤس پر مشتمل ہوں گے لوگ یا دو ہاؤسز پر ہوں گے, یہ سارا نظام جو ہے یہ اس کا سیاسی نظام. یہ تینوں چیزیں وہ کہتے ہیں کہ آج سیکولرزم کا دائرہ یہ ہے, ان تین کے اوپر مشتمل ہے. اس فیلڈ میں ہم کسی مذہب کی کوئی بات جو ہے تسلیم کرنے کو تیار نہیں, نتھنگ ڈوئنگ. یہ تو ہم بیٹھ کر طے کریں گے, ہمارے جو بھی منتخب نمائندے ہوں گے وہ طے کریں گے, جو چاہیں فیصلہ کر دیں, دو مردوں کو میاں بیوی قرار دے کر ان کی شادی سارگنائز کر دیں. ابھی حال ہی میں بی بی سی ٹیلی ویژن کے اوپر باقاعدہ ایک ایسی شادی کا نقشہ دکھایا گیا, دو مرد کھڑے ہوئے ہیں اور ان کو جو ہے ان کی شادی ہو رہی ہے, اور ایک اب ان میں سے شوہر شمار ہوگا اور ایک بیوی شمار ہوگی, جو چاہے کرتے. شراب پر پابندی لگانا چاہے انہیں اختیار ہے, پابندی ہٹانا چاہے انہیں اختیار ہے, زنا کے اوپر کوئی قدغن لگانا چاہے انہیں اختیار ہے, نہ لگانا چاہے انہیں اختیار ہے,
یہ سارے معاملات جو ہیں یہ تو طے ہوں گے، انسان اپنی اکثریت رائے سے، کثرت رائے سے طے کرے گا، اس کا کسی مذہب سے کوئی تعلق نہیں۔ اب اس پس منظر میں دیکھیں، یہ تو میں نے آپ کو 3 + 3 = 6 بتائے، ویسے اس کی ایک اور تقسیم بھی ہے کہ درمیان میں ایک وج ہو جاتا ہے 3 + 1 = 3، اس لیے کہ فیملی لاز کو کبھی کہیں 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 ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سیکولرزم کے دائرے سے علیحدہ رکھ دیا جاتا ہے، جیسے کہ بھارت میں ہے تاحال۔ لیکن یہ کہ اندیشہ یہی ہے کہ زیادہ دیر تک یہ صورتحال برقرار نہیں رہ سکے گی، فیملی لاز میں وہاں مسلمانوں کو ان کے پرسنل لا کو جو ہے وہ پورا تحفظ دے دیا گیا۔ امریکہ میں نہیں ہے، امریکہ میں آپ امریکی شہری ہیں، امریکہ میں رہتے ہیں، تو آپ پر وہی فیملی لاز جو ان کے ہیں وہی اپلائی ہوں گے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے صاحب اسلام میں تو طلاق کا یہ قانون ہے اور عدت کا یہ قانون ہے اور فلاں کا یہ قانون ہے اور صرف مہر کا حق ہوتا ہے بیوی کا، وہ تو کہیں گے آدھا کر دو سب کچھ، اور جیسے ہی طلاق دی ہے شوہر گھر سے باہر ہو جائے، گھر بیوی کا ہے، اس کے بعد بات کرو۔ تو یہ جو قوانین ان کے ہیں وہ تو ہیں، وہ تو وہاں پر لاگو ہے جو بھی گیا ہے وہاں پر، اور جو حلف اٹھا کر جس نے اپنی شہریت حاصل کی ہے ظاہر بات ہے کہ وہ ان کا پابند ہے۔ بھارت میں صرف ایسا ہے کہ جو میں نے 3 چیزیں کہی تھیں، ایک طرف 3 ایک طرف، ان میں بیچ میں فیملی لاز، اگرچہ وہ در حقیقت اجتماعیت کا حصہ ہے، وہ معاشرتی نظام کی پہلی اینٹ ہے، خان آئلی قوانین، لیکن اسے ذرا علیحدہ کر کے ایک آزادی کی دے دی گئی ہے شکل۔ تو 3 + 1 = 3 یعنی عقائد، عبادات، رسومات، یہ ایک طرف، یہ تو مکمل آزادی ہر فرد کو، ادھر معاشرتی نظام، معاشی نظام، سیاسی نظام، یہ تینوں، یہ خالص سیکولرزم کا دائرہ کار ہے۔ اور یا تو پھر فیملی لاز بھی معاشی، اس معاشرتی نظام کا ایک حصہ ہو کر اس سیکولر دائرے میں آ جاتے ہیں جیسے کہ امریکہ میں ہے، یا یہ کہ اس کو علیحدہ کر کے کسی ایک کسی قوم کے لیے، کسی ایک گروہ کے لیے اس کو آزادی دے دی جاتی ہے، تو یہ گویا کہ وہ ایک نیا معاملہ بن گیا درمیان میں، یہ برزخی ایک نظام ہو جائے گا، اسے انفرادی بھی نہیں کہہ سکتے، اور وہ معاشرتی نظام سے کٹ کر ایک علیحدہ شے بن گئی ہے۔ تو 3 + 1 = 3۔ اب دوسری بات یہ سمجھیے، اسلام دین ہے اور اس دین میں مذہب بھی شامل ہے، یہ نرا دین نہیں ہے، نرا مذہب نہیں ہے، اس میں عقائد ہے، توحید ہے، معاد ہے، رسالت ہے، یہ عقائد ہے، پھر یہ کہ اس میں موڈز آف ورشپ ہے، نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، موڈز آف ورشپ ہے، اس کے تہوار اپنے ہیں، عید الفطر ہے، عید الاضحیٰ ہے، اس کے لیے شادی نکاح کا معاملہ ہے، بچے کا یا بچی کا عقیقہ ہے، اور اگر کوئی فوت ہو گیا ہے یا کوئی خاتون فوت ہو گئی ہے تو اس کی تدفین ہے، تکفین ہے، تدفین ہے، یہ سارے تینوں چیزیں بتمام اقوال موجود ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی تینوں چیزیں وہ بھی بتمام اقوال موجود ہیں، اس میں آئلی نظام بھی ہے، اس میں معاشرتی نظام بھی ہے، اس کا اپنا ایک تصور ہے سوشل ویلیوز کا جنہیں پروموٹ کرنا ہے، امر بالمعروف، معروف کا اپنا تصور ہے، اسی طرح سوشل ایونس کا اپنا تصور ہے، نہیں عن المنکر، جس کو کہ ایریڈیکیٹ کیا جائے گا، پوری اسٹیٹ اتھارٹی کے ساتھ اس کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے گی، اس کا اپنا ایک تصور ہے، پھر اس کا معاشی نظام ہے، سود حرام ہے، جوا حرام ہے، فلاں شے حرام ہے، یہ بیع کا یہ معاملہ ہے جو سیدھا سیدھا ہے، یا یہ کہ یہ بیع جو ہے جائز ہے، یہ بیع حرام ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو مل جائیں گی، قانون وراثت ہے، ساری چیزیں موجود ہیں، پھر اس کا ایک سیاسی نظام ہے، اس کے قوانین ہیں، آپ کو کرمنل لا ملے گا، سول لا ملے گا، قرآن کے اندر پورا موجود ہے، کرمنل لا ہے، اس کی اپنی تعزیرات ہیں، اس کی اپنی حدود ہیں، سزاؤں کا نظام ہے، گویا کہ اسلام مکمل دین ہے جس میں کہ مذہب بھی شامل ہے۔ بدقسمتی سے یہ مکمل مجموعہ جو ہے اسلام کا بحیثیت دین اور بحیثیت مذہب، کامی شکل میں صرف رہا خلافت راشدہ میں، اس کے بعد رفتہ رفتہ پسپائی شروع ہو گئی، پہلے سیاسی نظام کی سب سے اونچی اینٹ جو ہے وہ گر گئی، یعنی امرہم شورا بینہم نہیں رہا معاملہ، بلکہ یہ کہ کوئی قبیلہ، طاقتور قبیلہ، اس کے اندر عصبیت ہے، طاقت ہے، اس نے حکومت پر قبضہ کیا، خاندانی نظام شروع ہو گئے، پہلی اینٹ گر گئی، پہلی آخری منزل جو ہے سب سے اونچی منزل وہ گر گئی، پھر ایک ایک کر کے منزلیں گرتی چلی گئیں، یہاں تک کہ جب کلونیل رول آیا ہے تو اسلام کی جو دین کی عمارت ہے وہ بالکل زمین بوس ہو گئی، دین تو رہا ہی نہیں، اس کا وجود نہیں رہا، اب اسلام کا صرف مذہب رہ گیا، ہاں بھائی نماز پڑھو، تم ایک خدا کو مانتے ہو، مانو، ہمیں کوئی اعتراض نہیں،
یا راج برطانیہ کا ہوگا، انگریز کا ہوگا، قانون اس کا چلے گا، سول لاء اس کا ہوگا. بڑی رعایت کی تھی اس نے ہمارے ساتھ، ہمارے پرسنل لاء کو آزاد رکھا تھا، ورنہ چاہتا تو اس کو بھی جکڑ لیتا جیسے امریکہ میں جکڑا ہوا ہے. آزادی دے دی تھی، وراثت میں بھی آپشن دے دیا تھا، تم چاہو تو شریعت کے مطابق فیصلہ کروا لو اور چاہو تو رواج کے مطابق کروا لو، چاہے جو ہمارا اینگلو رومن لاء ہے اس کے تحت کروا لو. اب یہ دوسری بات ہے کہ خود مسلمان کھڑے ہو کر عدالت میں کہتے تھے ہمیں شریعت کا فیصلہ نہیں چاہیے، ہمیں رواج کا فیصلہ چاہیے. کہتے تھے، فیصلے کرواتے تھے. لیکن یہ ہے کہ انگریز جو ہے اس کا اپنا نظام تھا، اور ہمارا اسلام اب سکڑ کر وہ مذہب رہ گیا. مسجدیں بناؤ، نمازیں پڑھو، روزے رکھو، داڑھی بڑھاؤ، جو چاہو کرو، پٹے رکھو. لیکن اگر کوئی بلوچ مسلمانوں کا میں سے کوئی ہماری فوج میں آئے گا، پٹے وہ رکھے، نماز وہ پڑھے، تہجد وہ پڑھے، لیکن اگر حکم ہوگا کعبے پر گولی چلانے کا تو چلانی پڑے گی. اگر حکم ہوگا ایلن بی کے ساتھ جا کر اور یروشلم کا قبضہ لینا اور وہاں سے ترکوں کو بھاگ کر نکلنے پر مجبور کر دینا، جانا پڑے گا ساتھ. یہ چونکہ تصور ہمارا رہا، تو اول تو وہ جو 6 منزلیں ایک ایک کر کے گری ہیں اس میں بھی ہمارا تصور محدود ہوتا چلا گیا، اور کولونیل رول نے آ کر تو یوں سمجھئے کہ اسے اس انتہا تک پہنچا دیا کہ ہمارا تصور اب اسلام کا صرف مذہب کا رہ گیا ہے، دین کا تصور ہی ذہن میں موجود نہیں. لہذا آج میں کہہ رہا ہوں کہ اسلام کا تصور دین ایک انقلابی فکر ہے. یہ تصور کے اعتبار سے اسلام کے انقلابی فکر کی پہلی اینٹ ہے. اور ایک بات یہ نوٹ کیجئے، اسلام اگر دین ہوتا ہے تو وہ غالب ہی ہوگا، مغلوب ہوگا تو دین رہے گا ہی نہیں، مغلوب ہوگا تو مذہب بن جائے گا. دین ہوتا ہی صرف اس شکل میں ہے کہ وہ غالب ہو تاکہ وہ پھر اپنا پورا نظام قائم کرے، تمام قوانین اس کے جو ہے نافذ ہو جائے، اس کی تمام ویلیوز جو ہیں ان کو پروموٹ کیا جائے، اس کے جتنے بھی اس کے نزدیک جو ہے منکرات ہیں ان کا قلع قبہ کیا جائے. جب یہ غالب ہوگا تو دین ہوگا. الذین امکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر. جب یہ مغلوب ہوا تو اب یہ مغلوب ہو کر دین رہا ہی نہیں، اب یہ مذہب بن گیا. اقبال کا ایک شعر ہے، بندگی میں گھٹ کے رہ جاتی ہے ایک جوئے کماب، اور آزادی میں بہرے بے کراں ہے زندگی. انسانی زندگی جو ہے اگر انسان آزاد ہے تو بہرے بے کراں کے مانند وہ زندگی جو ہے، اور اگر کہیں غلامی کے اندر آ گئی ہے انسانی زندگی تو وہ گھٹ کے ایک جوئے کماب، تھوڑے سے پانی والی ندی بن کر رہ جاتی ہے. اگر اسلام غالب ہے تو وہ پھیلتا ہے اور پوری انسانی زندگی کو اپنے احاطے میں لے لیتا ہے، اور آزادی میں بہرے بے کراں ہے زندگی. اور جب اسلام مغلوب ہو تو بندگی میں، بندگی غلامی مغلوبیت، بندگی میں گھٹ کے رہ جاتی ہے ایک جوئے کماب. وہ چھوٹی سی ایک پانی کی لکیر چل رہی ہے، ایک جوئے کماب ہے، وہ نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکات ہے، کرتے رہی ہے. اب تیسرا نقطہ نوٹ کیجئے، یہ جو اللہ نے ہمیں دین دیا ہے اسلام، اور جس کی تکمیل ہوئی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دین ہمیشہ سے ہے یہ، لیکن دین کا دائرہ پہلے بہت محدود تھا. انسانی زندگی میں جو عمرانی ارتقاء کا عمل جاری ہوا ہے اس کا ایک نتیجہ یہ نکلا ہے کہ اجتماعیت کا تسلط جو ہے بڑھتا چلا گیا، انفرادیت کا دائرہ گھٹتا چلا گیا. یہ ذرا بات سمجھنے کی ہے، یہ پولیٹیکل سائنس کی بات بھی ہے، سوشیولوجی کی بات بھی ہے. دیکھیے، ایک دور تھا ہم غاروں میں رہتے تھے، کوئی اسٹریٹ لائٹنگ نہیں تھی، کوئی سڑکیں نہیں تھیں، کسی میونسپلٹی کا تصور نہیں تھا. ہر شخص اپنے غار کا جو ہے عام جو منار کفول آئی سروے مالک ہے، مالک مطلق ہے، جو چاہے کرے اپنے غار میں. اجتماعیت کا وجود نہیں تھا، انفرادیت ہی انفرادیت تھی، آپ جو چاہے کریں. اس کے بعد یہ کہ قبائلی زندگی کا تصور آیا. قبائلی زندگی کا مطلب کیا ہے؟ اب آپ کا ایک ٹرائبل چیف ہے، سردار ہے، اس کا کہنا ماننا ہے، اور یہ آپ کے اس قبیلے کی ریت ہے، رسم ہے، اس کی پابندی کرنی پڑے گی. تم فلاں قبیلے سے، اس کی روایت یہ ہے، لہذا تمہیں اس پر چلنا پڑے. اب کیا مطلب ہوا کہ اب فرد کی آزادی کم ہونی شروع ہوئی، کیونکہ وہ قبیلے کا فرد ہے تو قبیلے کی جو ریت ہے، جو رسم ہے، جو چال ہے، جو چلن ہے، جو قواعد ہیں، ضوابط ہیں، ان کی پیروی کرنی پڑے گی، اور جو قبیلے کا شیخ ہے، سردار ہے، اس کی بات ماننی پڑے گی.
گویا کہ پہلے قدم جو ہوا ہے اجتماعیت کی طرف قبائلی زندگی، اس میں بھی انفرادیت سکڑ گئی، اجتماعیت کا آغاز ہو گیا. اس کے بعد ایک آیا دور، کئی قبیلوں نے جمع ہو کر ایک شہر میں رہنا شروع کر دیا. اٹ واز دی بگننگ آف دی سٹی اسٹیٹس. یہ اس سے پہلے آپ کو معلوم ہے کہ گریس میں بھی رہی ہیں، یونان میں، پھر یہ روم میں بھی رہی ہیں. اور عجیب بات یہ ہے کہ حضور کے زمانے میں یہ دونوں شکلیں موجود تھیں. مکہ جو ہے وہ ایک قبیلے کا شہر تھا، کوئی اور قبیلہ وہاں آباد نہیں تھا، صرف قرشی رہ سکتا تھا وہاں، یا قرشی کے غلام تھے یا قرشی کا حلیف. باہر سے کوئی شخص آیا ہے تو وہ کسی نہ کسی مکے کے فرد کے ساتھ اپنا ایک تعلق قائم کرے گا، اس کی امان لے گا تو ٹھہرے گا مکے میں، ورنہ ٹھہر ہی نہیں سکتا. گویا کہ وہ ایک ٹرائبلز جس کو ہم کہتے ہیں، جو میں نے کہا فرسٹ سٹیج جو تھی، مکہ جو ہے وہ اس پریمنری سٹیج کے اوپر تھا اس سوشولوجی کے اعتبار سے، سوشل ایولوشن کے اعتبار سے. مدینہ جو ہے ایک ہائر لیول پر تھا، وہاں پانچ قبیلے آباد تھے، تین یہودی اور دو جو یمن سے آ کر آباد ہوئے، اوس اور خزرج. یمن میں جب ان کا بند ٹوٹا ہے اور بہت بڑا عذاب اللہ کا ان پر آیا ہے اور تباہی آئی ہے، پھر وہاں سے قبیلے نکلے ہیں یہ سب، اور انہی میں سے دو اوس اور خزرج آ کر یہاں یثرب میں آباد ہو گئے. اور تین قبیلے جو ہیں بنو قینقاع اور بنو نذیر اور بنو قریظہ، یہ یہود کے تھے. پانچ قبیلے، جہاں پانچ قبیلے ہوں گے، اب آپ نوٹ کیجئے کہ ہر قبیلے کی اپنی رسومات ہیں، اپنی ریت ہیں، وہ چلائیں گے. ہر قبیلے کا شیخ ہے، سردار ہے، اس کا حکم چلے گا. لیکن اب ایک شہر میں رہنا ہے تو ان پانچوں قبیلوں کو کچھ نہ کچھ باتیں آپس میں طے کرنی پڑیں گی. دس واز دی بگننگ آف کانسٹیٹیوشن، دستور کو بنانا پڑے گا. یہاں شہر کے جب مجموعی معاملات ہوں گے تو کیسے طے ہوں گے، کس کی بات چلے گی؟ یہاں اوس اور خزرج کے دو افراد لڑ پڑتے ہیں، ایک اوسی خزرجی کو مار دیتا ہے تو کیا سزا ہوگی، اور خزرجی اوسی کو مار دیتا تو کیا سزا ہوگی، کیا برابر ہوگی؟ کیونکہ اوس کا قبیلہ جو ہے طاقتور تھا زیادہ خزرج کا، اور اوس کا تھا کمزور. لہذا طے یہ کیا گیا کہ ایک خزرجی کی جان تین اوسیوں کے برابر ہے. یعنی اگر اوسی قتل کر دیتا ہے خزرجی کو تو تین گنا تاوان دینا پڑے گا، خزرجی اگر اوسی کو قتل کر دے گا تو اکیلا تاوان دینا پڑے گا. اب ظاہر بات ہے کہ جو اوسی نوجوان ہے اس کا خون کھولتا ہوگا، کیا میری جان کی قیمت اس خزرجی جوان کی قیمت سے، کی جان سے جو ہے تین درجے کم ہے؟ لیکن ماننا پڑے گا. اٹ ہیز بین ڈیسائڈڈ بائی یور ایلڈرز، آپ کے جو بھی سربراہ ہیں انہوں نے طے کیا ہے، اس شہر میں رہنا ہے تو یہ طے ہے. تو یہ دستور کا آغاز ہوا. اب اس میں آپ نے دیکھا کہ ایک اور پابندی کی لہر آ گئی. پہلے پابندی اپنے قبیلے کی، اس کے بعد یہ قبیلوں کے درمیان جو ہے وفاق بنا ہے تو اس وفاق کی پابندی ہوئی. اس کے بعد پھر عظیم مملکتیں قائم ہوئی ہیں دنیا میں، اور یہ ہے بعثت محمدی کا وقت صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ عجیب ہے، یہ تینوں لیولز موجود تھے اس وقت. یعنی مکے میں ایک قبیلے کا شہر، مدینے میں پانچ قبائل کا وفاق، اور اس کے اوپر شمال میں ایک طرف سلطنت روما اور ایک طرف سلطنت کسرا ایران کی، عظیم امپائرز، امپرز. اور جب امپرز ہوں اور امپائرز ہوں، اب فوجیں ہوتی ہیں، سٹینڈنگ آرمیز. اب عوام سے لگان وصول کیا جاتا ہے، محنت وہ کرتے ہیں، لیکن اس کا لائنز شیئر جو ہے وہ آ کر کوئی جاگیردار لے جائے گا، اور جاگیردار اس کا ایک حصہ اپنے پاس رکھ کر باقی جو ہے وہ امپرر کی خدمت میں بھیج دے گا. پھر اس کی بنا پر فوجیں تیار ہوں گی. ذرا کسی نے سر اٹھایا، فوجیں آ جائیں گی کچلنے کے لیے. تمہارے کوئی حقوق نہیں ہے. یہ تو در حقیقت اور یہ حکومت کرنا تو ہمارا ڈیوائن رائٹ ہے، ڈیوائن رائٹ آف کنگز. ہمیں تو شاہی اختیارات حاصل ہیں، بادشاہ ہیں. بادشاہ کا مطلب کیا ہے؟ السلطان ذل اللہ فی الارض. وہ تو در حقیقت اس زمین پر اللہ کے سائے کا درجہ رکھتے ہیں. تو ڈیوائن رائٹس آف کنگز. اب آپ نے دیکھا انسان پس کر رہ گیا، محنتیں تم کرو، کھدر تم بنو، لیکن ٹیکس لگے گا تم پر، تمہاری محنت میں سے اتنا حصہ لے جایا جائے گا تاکہ ریاست کے تقاضے پورے ہوں. فوجیوں کو تنخواہیں دینی ہیں، بادشاہ کے لیے محلات بنانے ہیں، اس کے لیے عیاشیوں کا بندوبست کرنا ہے. یہ تھا وہ دور جب کہ محمد رسول اللہ آئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ کو میں، اگرچہ میری گفتگو ابھی اس سطح تک نہیں پہنچی ہے، لیکن پھر شاید یاد نہ رہے کہ یہ وہ بات ہے جو کہی تھی ایک صحابی رسول نے. مختلف روایات میں نام مختلف آتے ہیں. رستم سپہ سالار ایران نے جب یہ کہا تھا کہ اے عربوں، تم ہم پر کیوں حملہ آور ہو گئے ہو؟ ہمارا تمہارا تو کوئی جھگڑا ہی نہیں تھا.
دیکھیے سلطنت روما کے ساتھ جنگ جو ہے وہ جسٹیفائیڈ تھی اس اعتبار سے کہ سلطنت روما کے ایک باج گزار حکمران نے حضور کے ایک سفیر کو قتل کر دیا, شہید کر دیا. تو وہاں تو ظاہر بات ہے کہ اب ایک آغاز ان کی طرف سے ہو گیا. اس کے بعد حضور نے فوج بھیجی, غزوہ موتا ہوا, پھر یہ کہ غزوہ تبوک میں حضور 30,000 کا لشکر لے کر گئے. ایران سے کوئی جھگڑا نہیں ہوا, تم ہم پر کیوں چڑھ دوڑے ہو؟ تم پہلے بھی آیا کرتے تھے, چونکہ جو آپ قبائلی علاقے ہوتے ہیں ان کی تو معیشت ہی اس پر ہوتی ہے, وہ سیٹلڈ جو بھی علاقے ہوتے ہیں سیولائزڈ ان پر حملے کرتے ہیں, لوٹ مار کر کے لے جاتے ہیں. ان کے اپنے ہاں تو کچھ ہوتا ہی نہیں, صحرا میں کیا اگے گا؟ کچھ بھی نہیں. اسی طریقے سے پہاڑی علاقوں میں کیا کریں گے؟ زندگی جو ہے وہ ایک مشقت ہوتی ہے, لیکن ہوتے ہیں جفاکش. میدانوں میں رہنے والے جو ہیں وہ کمزور ہو جاتے ہیں, انہیں سہولت کے ساتھ کھانے کو ملتا. لہذا یہ دنیا کی تاریخ میں یہی ہوا ہے کہ یا تو پھر وہ سطح مرتفع کے لوگ آتے ہیں اور لوٹ مار کر کے لے جاتے ہیں, یا صحراؤں سے نکلتے ہیں. تو تم آیا کرتے تھے پہلے بھی, لیکن کچھ لوٹ مار کر کے چلا جایا کرتے تھے. یہ اب کیا ہوا ہے تمہیں؟ تم ہمارا جو ہے پیچھا چھوڑ ہی نہیں رہے. تو انہوں نے جواب دیا تھا, بڑا پیارا جواب تھا, انا قد ارسلنا, اس مرتبہ ہم خود نہیں آئے, ہمیں بھیجا گیا ہے. انگلش میں آپ کہیں گے وی آر آن اے مشن. انا قد ارسلنا لنخرج الناس من ظلمات الجہالت الى نور الایمان, کہ ہم لوگوں کو نکالیں جہالت کے اندھیاروں سے ایمان کی روشنی کی طرف. وَمِن جَوْرِ الْمُلُوكِ إِلَىٰ عَدْلِ الْإِسْلَامِ, اور بادشاہوں کے ظلم و ستم کے پنجے سے نجات دلا کر اسلام کے نظام میں عدل کے ساتھ مشناس کرا. دس از اور مشن. اللہ نے بھیجا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم, محمد نے بھیجا ہمیں صلی اللہ علیہ وسلم, ہم اس مشن پر. تو یہ در حقیقت جو دین دیا ہے اور جس کے بارے میں اب فرمایا کہ چونکہ انسان کا عمرانی نظام اس انتہا کو پہنچ گیا ہے, اگلا سٹیپ ابھی باقی تھا, حضور کی بعثت کے بعد ہوا ہے وہ. یہ ریاست کا تصور جو ہے, اور خاص طور پر صنعتی انقلاب کے بعد معاشی نظام اور سیاسی نظام کی جو گرفت ہے وہ تو بہت بعد میں آئی ہے, لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ آج فرد بالکل بے بس ہے, کیا کرے؟ آپ نہیں چاہتے کہ آپ کے بچے کی تربیت اس رنگ پر ہو, آپ کیا کریں گے؟ بچہ جائے گا, ٹی وی دیکھے گا, آپ گھر میں نہیں رکھیں گے, وہ پڑوسی کیا جائے گا؟ پڑوسی پر بھی آپ نظر لگا دیں, وہ بازار میں جائے گا, وہاں دیکھے گا. پھر آپ اسکول بھیجیں گے, کیا کریں گے؟ اسے کسی غار میں بند نہیں کر سکتے. اسکول کا نظام بھی ایک نظام کے تحت چل رہا ہے, وہاں پہ جو کچھ وہ پڑھا رہے ہیں وہ پڑھے گا بچہ نا. آپ نے تو گویا کہ ایک دفعہ اسکول کے حوالے کیا, یو واش یور ہینڈز آف یور چائلڈ. اب آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہا, وہ جو چاہیں اس کے ذہن کے اندر, اس کو جو خیالات چاہیں اس کے اندر جو ہے اس کو اس کی تخم ریزی کر دیں, جو ویلیوز چاہیں ان کی شخصیتوں کے لیے وہ معین کر دیں. تو آپ تو آپ کی کوئی حیثیت ہے ہی نہیں, نظام کی حیثیت ہے. اصل شے اب نظام ہے, اجتماعی نظام. اس اجتماعی نظام کی تکمیل کر دی گئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. سب سے بڑی نعمت اللہ کی یہ نظام دین حق ہے. آج کے دن ہم نے تمہارے لیے تمہارے دین کی تکمیل کر دی ہے اور تمہارے لیے اپنی نعمت کا اتمام فرما دیا ہے. سب سے بڑی نعمت آج کے انسان کی, سب سے بڑی ضرورت ایک عادلانہ نظام زندگی ہے, جس میں عدل ہو, جس میں انصاف ہو, جس میں سیاسی سطح پر جبر اور استبداد نہ ہو, جس پر معاشی سطح پر ظلم اور استحصال نہ ہو, جس پر معاشرتی سطح پر ڈسکریمنیشن نہ ہو کہ یہ پیدائشی طور پر گھٹیا, یہ پیدائشی طور پر بڑھیا, یہ شدھ ہے وہاں پیدا ہوا گھٹیا ہی رہے گا, گھٹیا ہی مرے گا. کتنا ہی پڑھ لے, کتنا ہی سیکھ لے, کتنا ہی اخلاق اچھے کر لے, رہے گا شدھر کا شدھر. بائی برتھ ہی از اے شدھر, اور یہ ہی از بائی برتھ برمن, یہ اونچا رہے گا, چاہے اس کا کردار نہایت گھٹیا ہو, انتہائی ذلیل انسان ہو, لیکن وہ اونچا رہے گا. اس ظلم کا معاملہ جو ہے ختم کر کے ایک عدل و قسط کا معاشرہ قائم کرنا, یہ ہے در حقیقت اسلام کا انقلابی آئیڈیل. اب میں نے لفظ استعمال کیا, اسلام کا انقلابی فکر یہ کہ اسلام مذہب نہیں دین ہے, اور اسلام کا انقلابی آئیڈیل اس دین حق کے نظام عدل اجتماعی کو بالفعل قائم کرو. اسی لیے وہ عموم کے ساتھ تو فرمایا سورہ حدید میں,
لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. ہم تو ہمیشہ سے جو کتابیں بھیجتے رہے, نبی بھیجتے رہے, تو ہم تو اس کا مقصد یہی تھا کہ لوگ عدل اور انصاف پر قائم ہوں. پہلے یہ عدل کا دائرہ محدود ہوتا تھا, دو افراد کے درمیان جھگڑا ہے, چلو اس کو آپ صحیح صحیح چکا دیجئے. اب تو ایک نظام کی سطح پر عدل آئے گا, نظام میں کجی آ گئی ہے تو پورے تمام عوام اس سے متاثر ہوں گے. وہ تو ایک بڑے پیمانے کے اوپر اس کے اثرات جو ہیں وہ نمایاں ہوں گے, یہ کوئی انفرادی معاملہ نہیں رہا ہے. لیکن مقصد ہمیشہ سے یہی رہا اللہ کا, ارسال رسل انزال کتب سے اصل مقصد کیا ہے, لیقوم الناس بالقسط. یہی بات جو ہے وہ سورہ شورا میں کہلوائی گئی, اے نبی کہہ دیجئے امرت لعدل بینکم, مجھے حکم ہوا ہے کہ تمہارے مابین عدل قائم کروں. میں صرف وائز بن کر نہیں آیا, صرف مربی اور مزکی بن کر نہیں آیا, صرف معلم بن کر نہیں آیا, یہ ساری حیثیتیں بھی میری ہیں. میں بشیر بھی ہوں, میں نذیر بھی ہوں, میں اللہ کی طرف بلانے والا بھی ہوں, داعین اللہ باذنہ وسراج منیرا, میں مربی بھی ہوں, میں مزکی بھی ہوں, میں معلم بھی ہوں, انما بعثت معلما. لیکن میری یہ ساری حیثیتیں در حقیقت سب سرو کر رہی ہیں میری بلند ترین حیثیت کو, اور وہ یہ ہے کہ میں قائم کروں اس نظام عدل و قسط کو جو اللہ تعالی نے دین حق کی شکل میں مجھے دیا. اور یہ بات اپنی جگہ پر دو اور دو چار کی طرح ثابت ہے کہ کامل نظام عدل و قسط صرف اللہ دے سکتا ہے, کوئی اور دے ہی نہیں سکتا. اس کو بھی اچھی طرح عقلی طور پر چھان پھٹک کر سمجھ لیجئے. دیکھیے قانون اگر آپ بنانا چاہیں گے, آئلی قوانین, عورت کا نقطہ نظر کچھ اور ہے, مرد کا کچھ اور ہے. قانون بنانے والا یا مرد ہوگا یا عورت ہوگی. عورت بنائے گی وہ اپنے مصلحتوں کو, اپنے جو بھی احساسات ہیں ان کو زیادہ اہمیت دے گی. مرد کے احساسات کو وہ جانتی ہی نہیں کہ اس کی حیثیت کیا ہے, وہ سوچ ہی نہیں سکتی. مرد جو ہے وہ عورت کے احساسات کو جان ہی نہیں سکتا کہ وہ کیا ہے. لہذا یا ادھر ہوگا یا ادھر ہوگا معاملہ. وہی ذات صرف ایک معتدل نظام دے سکتی ہے کہ جس کی مخلوق ہے مرد بھی اور مخلوق ہے عورت بھی. الخلق و عیال اللہ, تمام مخلوق اس کے کنبے کے مانند ہیں, سب کی بہتری اسے مطلوب ہے یکساں طور پر, سب کا خیر خواہ ہے وہ یکساں طور پر, وہی نظام دے سکتا ہے. اسی طریقے سے اب لیبر اور کیپیٹل, اب کیپیٹلسٹ کو اپنی مشکلات کا علم ہوتا ہے, لیبر کو اپنے مسائل کا علم ہے. لیبر کے حوالے آپ کر دیجئے تو طریقے کوکل میں بھی وہی ہیلے ہیں پرویز ہی, وہ اگر بنائے گا نظام تو وہ تو گویا کہ کیپیٹل کا بیڑا غرق کر دے گا. اور کیپیٹلسٹ کے اوپر چھوڑ دیجئے نظام تو وہ لیبر کو جو ہے وہ بالکل انسان نہیں بلکہ ڈھور ڈنگر بنا کر رکھ دے گا. کہاں سے لائیں ایک نظام کہ جو بالکل متوازن ہو, معتدل ہو, عدل پر مبنی ہو, قسط پر مبنی ہو. اسی طرح سیاست کے اندر جان لیجئے, ایک طرف حکومت کی ٹینڈنسی ہوتی ہے زیادہ سے زیادہ اختیارات حاصل کرنا, جس کی انتہا ہے ڈکٹیٹرشپ. ڈکٹیٹرشپ جو ہے وہ کسی مشاورت اور یہ اور وہ اور یہ قدتنے, جو ہمارے بھی یہ سابق جو وزیر اعظم تھے ان کو جو ہوکا سا ہو گیا تھا اختیارات جمع کرنے کا, کہ اسمبلی بھی وہ سٹیمپ ربر سٹیمپ بن کر رہ گئی, جوڈیشری کو بھی انہوں نے ختم کیا, سارے ادارے ختم کر کے رکھ دیے. اب آخری فوج کا ادارہ تھا جس کے اوپر حملہ کیا ہے تو وہ ریباؤنڈ ہو گیا اس پر. تو یہ حکومت کی ٹینڈنسی ہوتی ہے کسی کی بھی, وہ زیادہ سے زیادہ اختیارات چاہتی ہے اور وہ سمجھتی ہے اسی میں خیر ہے. عوام کہتے ہیں ہمیں زیادہ سے زیادہ آزادی حاصل ہونی چاہیے. ان دونوں کے درمیان نقطہ عمل کیا ہے؟ یا ٹوٹلیٹیرین اسٹیٹ بن جائے گی, پولیس اسٹیٹ بن جائے گی, جیسے سعودی عرب ہے پولیس اسٹیٹ ہے 100%, ٹوٹلیٹیرین اسٹیٹ ہوگی جیسے کمیونسٹوں کی ریاستیں تھی, یا پھر وہ آزادی ہوگی جو آج امریکہ میں مادر فدر آزاد. ابھی آپ نے سنا ہوگا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہاں پر ان کا چالان ہوا کہ وہ ننگے سر کے اوپر نکل آئے, پولیس نے تو چالان کیا, عدالت نے بری کر دیا, کوئی جرم نہیں ہے, ان کا حق ہے, انفرادی حقوق ہے بھائی, یہ تو انسان کے حق ہے, وہ نہیں لباس پہننا چاہتے, آپ کیوں مجبور کریں گے انہیں, عدالت نے بری کر دیا. تو یا تو آزادی وہ مادر پدر آزادی وہاں تک جائے گی, ریپ ہے ریپ جرم ہے, زنا بالرضا کوئی جرم ہے ہی نہیں صرف, ہاں ایک خاص عمر سے کم لڑکی کے ساتھ آپ نے کیا تو جرم ہو جائے گا, وہ صرف ایج کا معاملہ ہے, اس ایج سے اوپر ہو گیا ہے معاملہ اور رضا اس میں شامل ہے تو سرے سے جرم ہے ہی نہیں, اس کے اوپر کسی سزا کا کیا سوال. تو یا پھر آزادی وہاں جائے گی اور یا پھر یہ کہ وہ گھٹ کے اور گھٹ کر
وہ بالکل جو ہے ٹوٹلیٹیرین سٹیٹ کی. تو اللہ تعالیٰ ہی صرف دے سکتا ہے وہ نظام کہ جس میں ہر ایک کے حقوق کا لحاظ ہو اور پورا پورا لحاظ ہو اور کوئی ایک حق کسی دوسرے کے کسی حق کی کاسٹ پر نہ ہو. فریڈم ایٹ دی کاسٹ آف اکویلٹی, نہیں نہیں, اکویلٹی ایٹ دی کاسٹ آف فریڈم, نو. ایک نظام وہ تھا جو اب ختم ہو چکا ہے بلال, لیکن یہ کہ مجھے تو اندیشہ یہ ہے کہ اگر اسلام نہ آیا جلد از جلد دنیا میں دوبارہ تو دوبارہ کمیونزم آئے گا. اس کا رد عمل شروع ہو چکا ہے اس پورے سرمایہ دارانہ نظام کا, جو کچھ سیئٹل میں ہوا, جو کچھ ڈیووس میں ہوا, پھر جو واشنگٹن میں ہوا ہے, اب وہ اپنے ان کے گھر سے جو ہے کمیونزم ابھرے گا. لیکن یہ کہ وہ اپنی جگہ پر, ایک دوسری بات میں کہہ رہا ہوں کہ یا تو پھر وہ نظام ہے جو کہ ہمارا اس وقت گویا کہ زمین بوس ہو گیا, وہ کمیونزم جو ہے وہ فوت ہو گیا ہے, اور یا پھر یہ کہ یہ سرمایہ دارانہ نظام ہے. بہرحال قرآن جب کہتا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, اور آپ نے پڑھا ہوگا کہ اس آیت کے نزول پر یہود کے علماء نے کہا تھا مسلمانوں سے, مسلمانوں اگر یہ آیت کہیں ہمیں عطا ہوئی ہوتی تو ہم اس کے یوم نزول کو اپنے سالانہ جشن کا دن قرار دیتے. آج کے دن میں نے تمہارے دین کو تمہارے لیے کامل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت کا اتمام فرما دیا. اب اللہ یہ چاہتا ہے, یہ چوتھا نقطہ ہے میرے اس انقلابی فکر کی بنیاد, جو بھی اسلام کے ماننے کا دعوے دار ہے اس کا فرض منصبی ہے, اس کے لیے لازم ہے کہ اسلام کے اس نظام عدل و قسط کو قائم کرنے کے لیے تن من دھن لگا دے. اسی صورت میں اس کی عبادات قبول ہوں گی ورنہ نہیں. یہ عبادات در حقیقت اس جد و جہد کو سپورٹ کرنے کے لیے. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, مدد حاصل کرو نماز سے. کیا مطلب, کس چیز پر مدد حاصل کرو؟ یہ نماز آپ کو وہ طاقت دے گی کہ آپ باطل کے خلاف پنجہ آزمائی کر سکے, اور جب وہ مقابلہ ہو رہا ہو, کشاکش ہو, تو ثابت قدم رہ سکے. یہ نماز جو ہے وہ آپ کو طاقت فراہم کرے گی, قوت فراہم کرے گی, ورنہ نماز ریچول بن کر رہ جائے گا. رسم ہے گئی, رہ گئی رسم ازاں, روح بلالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا, تلقین غزالی نہ رہی. اب یہاں اس میں ایک تضاد ہے بظاہر جو سامنے آتا ہے, اور میں اسے آج چاہتا ہوں کہ اچھی طرح آپ سمجھ لیں. ایک طرف تو یہ اسلام کا انقلابی فکر ہے جو میں نے تقریباً 45 منٹ میں آپ کے سامنے بیان کیا. دوسری طرف ویسے بھی اکثر لوگ کہتے ہیں, اور ہم نے بھی تنظیم اسلامی کی قرارداد تاسیس کا آغاز اس سے کیا ہے کہ اسلام کا اصل مخاطب فرد ہے, اور اسلام کا اصل مقصود فرد کی انفرادی صلاح اور فلاح ہے. یہ ہے انڈیویجولسٹک کانسیپٹ آف دین. ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ آخرت میں محاسبہ ہوگا تو انفرادی ہوگا, اجتماعی نہیں ہوگا. کلہم آتی ہے یوم القیامت فردا, اب ان دونوں میں تضاد باز محسوس رہا. میرا سارا ایمفیسس جو ہے وہ انقلاب پر ہے, جد و جہد پر ہے, اقامت دین پر ہے. اس کے لیے جد و جہد, اس کے لیے محنت, اس کے لیے مشقت, تن من دھن وقف کرنا. جبکہ آپ کہتے ہیں کہ اصل شے تو ہے فرد, فرد کی سیرت کے اندر نکھار پیدا ہو جائے, اس کا تزکیہ ہو جائے, اس کی اللہ کے ساتھ لو لگ جائے, اس کے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہو جائے, اللہ اس کے لیے محبوب و مقصود و مطلوب بن جائے. لا مقصود الا اللہ, لا مطلوب الا اللہ, لا محبوب الا اللہ, منزل ما کبریاست, اسے معلوم ہو کہ میرا آئیڈیل, میرا نصب العین, میرا آدرش اللہ کی ذات ہے. تو ان دو میں جو بظاہر تضاد ہے اس کو سمجھ لیجئے, اور اس کو بہترین طریقے پر ریزالو کیا ہے امام الہند شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے الف ثانی میں, اگرچہ مجدد الف ثانی شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ ہیں, وہاں سے آغاز ہوتا ہے الف ثانی, دوسرا ہزار سال امت کا, لیکن اس میں فکر کا جہاں تک تعلق ہے, دینی فکر کی تجدید وہ کی ہے شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے. علم اور فکر کی تجدید وہ ایک علیحدہ موضوع ہے. میری جو کتاب ہے دعوت نزول القرآن کا منظر اور پس منظر, اس میں میں نے تفصیل سے اس پر بحث کی ہے.
اب صورت یہ پیدا ہو چکی ہے جیسا کہ میں تمہیداً عرض کر چکا ہوں، آج ہم یہاں کھڑے ہیں کہ اجتماعی نظام کی گرفت شدید ہو چکی ہے، افراد کی آزادیاں سکڑ چکی ہیں، لہذا یہ انفرادی اور اجتماعی نظام اگر ٹیڑھا ہو جاتا ہے، ٹیڑھے کا کیا مطلب ہوگا، یا جابرانہ ہے، استبدادی ہے، یا ظالمانہ ہے، استحصالی ہے، اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ انسانوں کی عظیم اکثریت اس نظام کے شکنجے میں جکڑے ہونے کے باعث ڈھور ڈنگر بن کر رہ جاتی ہے، ان کو صرف اپنے دو وقت کی روٹی کے لیے قبر توڑ دینے والی مشقت کرنی پڑتی ہے، صرف اپنے جسم اور جان کا تعلق برقرار رکھنے کے لیے، اب کہاں سے وہ اللہ سے لو لگائیں، کہاں ان کے لیے ممکن ہے، صبح سے شام تک جس نے اینٹیں ڈھوئی ہیں، تھکا ہارا شام کو وہ آیا ہے، اور وہاں بھی شاید اس کو پوری روٹی بھی میسر نہ آئی ہو، اس کے بعد وہ جو ٹانگیں پھیلا کر سوئے گا، کہاں وہ اللہ کو یاد کرے، یہی وجہ ہے آپ کو معلوم ہے آج کل ذرا یہ چیزیں پس منظر میں چلی گئی ہیں، کمیونزم کی موت کے بعد، یو ایس ایس آر کی موت کے بعد کہنا چاہیے، ورنہ آپ کے عوام میں یہ باتیں آتی تھیں، آج یہ جناب روزے تو آپ رکھیں جو خوب مرغن قسم کی سحری کریں، اور شام کو جو افطار ہو تو آپ کا جو ہے وہ دسترخوان بھرا ہوا ہو، نعمت، ہم کیا روزے رکھیں گے، ہمارے تو روزے ہی روزے ہیں، ہم تو ہر وقت ہی روزے میں ہیں، یہ جو بات کہی تھی لینن نے، ریلیجن از دی اوپیم آف دی ماسز، یہ تو عوام کے استحصال کے لیے انہیں ذرا افیم پڑھا دے دی جاتی ہے، بھائی اللہ کے اوپر تم رکھو اپنا، آخرت میں تمہیں مل جائے گا، یہاں ہمیں کھانے دو جو کچھ ہم کھا رہے ہیں، اور تم جتے رہو ہماری اس گاڑی کے اندر، کھینچو ہمارے اقتدار اور ہمارے استحصالی گاڑی کو کھینچو، گھوڑوں کی طرح جت جاؤ اس کے اندر، باقی اللہ سے امید رکھو آخرت میں تمہیں مل جائے گا، ریلیجن از دی اوپیم آف دی ماسز، یہ بات جو ہے اتنی تلخ حقیقت ہے کہ جسے خود حضور نے فرمایا، کاد الفقر ان یکون کفرا، فقر اور احتیاج جو ہے وہ انسان کو کفر کے بہت قریب کر دیتی ہے، اور فیض نے بھی کہا ہے، بہت خوبصورت شعر ہے یہ، دنیا نے تیری یاد سے بیگانہ کر دیا، تجھ سے بھی دل فریب ہے غم روزگار کے، اے اللہ تجھ سے کیا لو لگاؤں میں، مجھے تو سر اٹھانے کی فرصت نہیں ہے، میرے سر پر تو مسائل کا انبار ہے، میں دن بھر کی مشقت کر کے آتا ہوں اور بچے کو دیکھتا ہوں کہ بخار کے اندر پھونک رہا ہے، اور میرے پاس یہ استطاعت نہیں ہوتی کہ میں اس بچے کے لیے دوا حاصل کر سکوں، کیا تجھ سے لو لگاؤں میں، کیا تجھ سے محبت کروں، کیسے ممکن ہے کہ رات کو کھڑا ہو جاؤں تیرے حضور میں، دنیا نے تیری یاد سے بیگانہ کر دیا، تجھ سے بھی دل فریب ہے غم روزگار کے، یہ ہے در حقیقت وہ چیز کہ اس نظام کو اگر آپ توڑیں گے اور عادلانہ نظام قائم کریں گے تو میکسیمم نمبر آف پیپل ول بی ایبل، ان کے لیے یہ موقع ہوگا اللہ سے بھی لو لگائیں، کچھ کبھی سر بھی اٹھا کر دیکھیں، کبھی آسمان کو بھی دیکھیں، زمین ہی کے اندر نہ دھسے رہیں، بلکہ کبھی ان کے اندر یہ کیفیت پیدا ہو، زیادہ سے زیادہ لوگ اللہ سے لو لگا سکیں، زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اس رکوع و سجود، یبیتون لربہم سجدم و قیامہ کی کیفیت جو ہے اس کی لذتیں حاصل کر سکے، یہ ہے وہ بات جس کی وجہ سے کہ اسلام نے سارا زور لگا دیا ہے اس نظام کو درست کرنے پر، ورنہ چند لوگ تو ہوں گے، کوئی ایلیٹ ہوں گے، وہ بیٹھے ہوں گے اپنے ڈرائنگ روموں کے اندر سجے ہوئے، خوب اچھے کھانے کھا کر بڑی فلسفیانہ باتیں بھگار رہے ہوں گے، بڑی جو ہے وہ حکمت کی باتیں کر رہے ہوں گے، بڑے دنیا کے غم جو ہے اس وقت بیان کر رہے ہوں گے، لیکن اس سے زیادہ نہیں، عوام جو ہے پسے ہوئے ہوں گے، دبے ہوئے ہوں گے، ان کے لیے جو ہے زندگی جو ہے اجیرن ہوئی ہے، لہذا ان کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ لو لگا سکے، اب دیکھیے انفرادی تزکیہ جو کہ اصل مقصد ہے، اس انفرادی تزکیہ کے لیے ایک راستہ وہ ہے کہ آپ خانقاہ میں چلے جائیں، روزے پر روزہ رکھتے جائیے چلا کیجئے، اور یوم وصال رکھیے، اور طرح طرح کے روزے ہیں پھر ہماری خانقاہی نظام میں، کوئی ایک طرح کا روزہ نہیں ہے، یہ جو ہم روزہ رکھتے ہیں تو وہاں ان کے نزدیک روزہ سرے سے ہے ہی نہیں، اس طرح کی جب چلا کشی ہوتی ہے اور اس طرح کی جب مشقتیں ہوتی ہیں تب کہیں جا کر روح کو اس بدن اور اس جسمانی جو بھی اس کے اوپر گرفت ہے اس سے کچھ ریلیس ملتا ہے، ریلیف ملتا ہے، کچھ اوپر اٹھتی ہے، قرآن نے کیا کیا، اسلام میں کیا کیا، اس دروازے کو بند کر دیا، لا رحمانیت فی الاسلام،
ورہبانیت ابتدعوها ما كتبناها علیہم، یہ رہبانیت تو حضرت عیسیٰ کے پیروکاروں نے خود ایجاد کر لی تھی، ہم نے نہیں ان پر فرض کی تھی، اور حضور نے کیٹیگوریکلی فرمایا لا رہبانیت فی الاسلام الا الصوم، کہیں فرمایا الا جہاد فی سبیل اللہ، اسلام کی جو رہبانیت ہے وہ سوائے روزے کے اور جہاد فی سبیل اللہ کے نہیں ہے. آپ اس حکمت کو سمجھیے، وہی چیزیں جو آپ مشقت اور تپسیاؤں کے اندر کرتے ہیں وہ چیزیں کیا ہیں؟ مرغوبات نفسانی سے کنارہ کشی کرنا، نفس کو کرش کرنا ہے نا، نفس کو دبانا ہے، تو جو چیز نفس کو مرغوب ہے اس سے اس کو محروم کیجئے، اور نفس کی مخالفت کے اندر اس کے اوپر سختی ڈالنا، تبھی آپ کی روح جو ہے وہ ابھرے گی اور اس کو ریلیف حاصل ہوگا. اب اللہ نے یہ کیا ہمارے اس دین اسلام کی تکمیل کی شکل جب ہوئی ہے، بجائے اس کے کہ نفس کے اوپر یہ دونوں کام تم کرو صرف انفرادی حیثیت سے، اسے اجتماعی جہاد کی شکل دے دو. جہاد میں یہ ساری تکلیفیں تمہیں جھیلنی پڑے گی، بھوک بھی آئے گی، فقر و فاقہ بھی ہوگا. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، اگر یہ جدوجہد تمہیں کرنی ہے مرغوبات نفس کو تج دینا ہوگا. یہ سارے کام کرو گے لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ نہ صرف یہ کہ تمہارا اپنا تزکیہ نفس ہوگا، بلکہ ایک بہت بڑا بونس یہ ملے گا اگر اللہ تمہیں کامیاب کر دے، تم نظام کو درست کر دو، تو اب لاکھوں کروڑوں انسان کے جو دبے ہوئے ہیں، پسے ہوئے ہیں، اور اس کی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ سے دور ہیں، اب ان کے لیے بھی موقع ہو جائے گا کہ وہ اللہ کی طرف متوجہ ہوں، اللہ سے لو لگائیں. نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے، مزہ تو تب ہے کہ گرتوں کو تھام لے ساتھی. اسی کو بیان کیا ہمارے صوفیاء نے کہ ایک ہے مسٹک ایکسپیرینس اور ایک ہے پروفیٹک ایکسپیرینس. علامہ اقبال نے اس پر بڑی مفصل بحث کی ہے اپنے لیکچرز میں، ویسے یہ کہ اس کو مولانا روم نے خوب بیان کیا ہے. ایک صوفی جو ہے وہ تو بیٹھا رہنا چاہتا ہے مگن ہو کر اللہ سے لو لگا کر. اس میں جو لذت ہے، واقعہ یہ کسی کو میسر آ جائے یہ لذت، اسے اندازہ ہوگا کہ اس کے اندر کیا لذت ہے، ہمیں تو اس کا اندازہ ہی نہیں ہو سکتا. یوں سمجھیے جیسے حضور فرما رہے ہیں ابھی تو عند ربی ہوا یطعمنی و یسقین، میں تو اپنی رات اپنے رب کے پاس بسر کرتا ہوں، وہ مجھے کھلاتا بھی ہے پلاتا بھی ہے. کیا ہم تصور کر سکتے ہیں اس کا؟ وہ روحانی غذا ہے نا، وہ روحانی رات بسر ہو رہی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. ابھی تو عند ربی ہوا یطعمنی و یسقین. تو یہ جو ذاتی لو لگی ہوئی ہو اور تار جو ہے وہ جڑا ہوا ہے، اس میں جو لذت اور کیفیت ہے. لیکن جب کہا جاتا ہے جاؤ موسیٰ، یہ جو مخاطبہ اور مکالمہ الہی سے سرفراز ہوئے ہو اور اس کی لذتوں کے اندر اس وقت گم ہو جاؤ، اذا بلا فرعون انہ طغا، جاؤ وہاں جا کر فرعون کے سامنے کلمہ حق کہو اور پھر جو بیتے برداشت کرو، سہو، وہ تمہیں ساحر کہے گا، جو بھی کہے گا برداشت کرو. لیکن یہ کس کام کس لیے ضروری ہے؟ کہ لوگوں کو اٹھانا ہے، عوام کو لبریٹ کرنا ہے، ان کو شکنجوں سے نجات دلانی ہے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ در حقیقت اس روحانی سرور سے آشنا ہو سکے، اس اللہ کے ساتھ لو لگانے کے لذت آشنا ہو سکے. زیادہ سے زیادہ لوگ، صرف خود غرضی نہ کرو، سب کو اس میں شامل کرنے کی کوشش کرو. شیخ عبد القدوس گنگوہی رحمتہ اللہ علیہ ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے اور اسی طرح مراقبے میں لو لگی ہوئی ہے، ادھر سے اقامت کی آواز آ گئی، قد قامت الصلاۃ قد قامت الصلاۃ. لیکن چونکہ بہرحال یہ لوگ تھے جو صحیح شریعت کے بھی کاربند صوفی تھے، مادر پدر آزاد صوفیہ تو آج کل تو آپ کو نظر آ جاتے ہیں کہ جو شریعت کے پابندی نہیں، لیکن یہ کہ ان کا تو معاملہ یہ نہیں تھا، طریقت اور شریعت میں بیلنس تھا. اب جب آواز آ گئی اٹھے وہاں سے، آ کر کھڑے ہو گئے سب میں، لیکن جھنجلا کر یہ کہا، لفظ سنیے، جھنجلا کر یہ کہا کہ حضوری سے نکال کر اور دربانی میں کھڑا کر دیا. سمجھ گئے مطلب؟ جب میری لو لگی ہوئی تھی اللہ سے تو وہ تو حضوری کی کیفیت تھی مجھے، اب یہاں کھڑا ہو گیا ہوں دربانی، اب تو امام کہے گا اللہ اکبر، مجھے جانا ہی جانا ہے، رکوع کرنا ہی کرنا ہے، سب میں اللہ لمن حمدہ، چاہے میرا جی کر رہا ہو ابھی اور میں کہوں سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم، نہیں آپ سر اٹھانا پڑے گا، امام نے کہہ دیا، نعرہ لگ گیا. لہذا یہ دربانی ہے اور وہ ہے حضوری، لیکن دربانی کی اپنی ضرورت ہے، وہ اس لیے ہے کہ آپ لوگوں کو اٹھا کر جو لائیں گے اور اس مقام تک زیادہ سے زیادہ لوگوں کو لانے کی کوشش کریں گے، یہ در حقیقت بہت اہم کام ہے. اسی لیے
اب یہ باتیں ذرا میرے پروگرام میں نہیں تھے، یہ میرے نوٹس میں یہ نہیں ہے، لیکن یہ تین الفاظ استعمال ہوتے ہیں سلوک میں، تصوف میں. میرے ایک مضمون کو پڑھ کر، عظمت صوم کو پڑھ کر، ایک صاحب نے، بہت بڑے عالم ہیں، بہت بڑے مدرسے کے وہ مہتمم ہیں، انہوں نے کہا کہ ہمارے ڈاکٹر صاحب تو صوفی بھی ہیں، مطلب یہ کہ وہ جو تصوف سے متعلق کچھ باتیں آئیں. تو میں اس کا یہ کہوں کہ میں عملاً صوفی نہیں ہوں، لیکن تصوف سے واقف ہوں. اس کا ایسنس کیا ہے، اس کی جڑ کیا ہے، اس کی بنیاد کیا ہے، اس کی پھر جو ٹیکنیکس ہیں، مجھے اختلاف ان ٹیکنیکس سے ہے، ان مقاصد سے نہیں ہے، اس کے ایسنس سے نہیں ہے. وہ تو میں سمجھتا ہوں عین دین کا ایسنس ہے، عین دین کا تقاضا ہے، اللہ کی محبت، اللہ کے ساتھ خلوص و اخلاص، مخلصین لہ الدین، اسی سے توکل کا، کلیتاً ذات باری تعالیٰ کے اوپر آ کر مرکوز ہو جانا، یہ چیزیں جو اصل حاصل ہیں تصوف کا. تو یہ تو در حقیقت کون انسان ہے کہ جو ان کا انکار کرے گا. اسی انداز میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس کو سیر کہتے ہیں، سیر اللہ، اللہ کی طرف. اللہ من اتى اللہ بقلب سلیم، جو آتا ہے اللہ کی طرف قلب سلیم لے کر. یہ گویا کہ ایک سفر ہے، روحانی سفر ہے، جو آپ اللہ کی طرف روحانی سفر کر رہے ہیں اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے. اب اس کے تین مرحلے بیان کیے گئے. سیر اللہ، سالک جو ہے رفتہ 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 اللہ سے قرب حاصل کر رہا ہے. پھر سیر فی اللہ، اللہ کا قرب اتنا حاصل ہو گیا کہ اب سارا اس کا غور و فکر، سوچ بچار ذات و صفات باری تعالیٰ کے اندر ہے. یہ سیر فی اللہ ہو رہی ہے، اللہ کی ہستی میں سیر. اور تیسرا مرحلہ جو بلند ترین ہے، اگرچہ وہ بہت شاخ گزرتا ہے سالک پر، سیر عن اللہ الی اللہ، یہ تیسرا مرحلہ ہے. اب جاؤ لوگوں کو بھی یہاں تک لانے کی کوشش کرو. یہ جد و جہد جو ہے بڑی شاخ گزرتی ہے. کہاں اللہ سے لو لگا کر بیٹھنے کی کیفیت، کہاں جا کر لوگوں کو دعوت دینی. کسی نے کہا پاگل ہو گیا تو تمہارا دماغ خراب ہو گیا جاؤ، کسی نے کہا میں تمہاری بات میں تم سے نہیں کرنا چاہتا. یہ الفاظ سے جو کہے تھے ایک سردار نے، جو جب حضور گئے ہیں طائف، میں بات بھی نہیں کرنا چاہتا تم سے، اس لیے کہ دو ہی شکلیں، یا تم سچے ہو یا جھوٹے ہو. اگر سچے ہو، نبی ہو، تو ہو سکتا ہے میں کوئی گستاخی کر بیٹھوں تو میرا تو بیڑا غرق ہو جائے گا، اور اگر تم جھوٹے ہو تو میں جھوٹے کو منہ لگانا نہیں چاہتا، لہذا چلے جاؤ. یہ جملے سنے، یہ سب کچھ، اور شاعر اور ساحر اور مشہور اور کذاب، یہ تو سب دن رات آپ سنتے تھے نا. آپ مکی صورتوں میں دیکھیے کیا کیا کچھ کہا گیا ہے. اس لیے فرمایا گیا وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، ہمیں خوب معلوم ہے نبی کہ آپ کا سینہ بھیجتا ہے ان چیزوں پر جو یہ کہتے ہیں آپ کے بارے میں، لیکن فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا. تو یہ سیر عن اللہ، اب اللہ سے ہٹ کر جا رہے ہیں مخلوق کی طرف، الی اللہ، لیکن ہے یہ اللہ کی طرف. مخلوق کو اللہ کی طرف لانے کے لیے اب وہ کوہ حرا کی بلندی سے نیچے اترو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور اب جاؤ، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر. یہ ہے سیر عن اللہ، اگرچہ یہاں پر اب اللہ کی طرف رخ نہیں ہے، رخ مخلوق کی طرف ہے. دعوت میں، اقامت دین کی جد و جہد میں سارا رخ مخلوق کی طرف ہے، لیکن چونکہ اس میں مقصود اللہ کی رضا ہے تو سیر عن اللہ الی اللہ، در حقیقت اس کے ابھی رخ جو ہے باطنی طور پر وہ اللہ تعالی ہی کی طرف ہے. میری گفتگو کا ایک حصہ ختم ہوا، اور میرے اندازے سے وہ زیادہ بڑھ گیا ہے. اس فکر کے چار زاویے کیا ہیں؟ سب سے پہلا زاویہ، یہ اس کی کرولریز ہیں. اب فکر اگر واضح ہو جائے تو اس کی کرولریز ہیں جو آپ کے سامنے آئیں گی. پہلا زاویہ اس کا یہ ہے، انفرادی اخروی صلاح اور فلاح کا دار و مدار اس جد و جہد پر ہے. یہ جد و جہد اگر نہیں ہے تو نماز، روزہ، اس کی کتنے بھی مقدار ہو، وہ آپ کے اخروی فلاح اور صلاح کی ذمہ داری نہیں لے سکتے. اب دو شکلیں ہو سکتی ہیں دنیا میں، یا تو آپ رہ رہے ہیں اس کیفیت میں کہ اسلام کا غلبہ ہے، خلافت کا نظام ہے، اسلامی حکومت ہے، آپ اس کے ایک شہری ہیں، جو کہ اس وقت نہیں ہے، لیکن خلافت راشدہ میں تو تھا، اب بھی امکان ہے، ہوگا انشاءاللہ، یقیناً ہوگا. اگر یہ کیفیت ہو، گویا کہ یہاں پر تو اللہ کا کلمہ اونچا کیا جا چکا، لتکون کلمۃ اللہ العلیا،
لیکن اب بقیہ دنیا میں اس کو پھیلانا ہے، اس کی توسیع ہے. جیسے حضور نے 22-23 برس کی محنت سے جزیرہ نما عرب میں جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا ہو گیا، وہاں تکمیل ہو گئی ہے، اللہ کا نور مکمل ہو گیا ہے، کوئی شک نہیں. لیکن ابھی تو یہ تو چھوٹا سا خطہ ہے نا روئے زمین کا، ابھی اسے پھیلانا ہے شرقن غربن. لیکن اس کی ذمہ داری اب ہوگی حکومت کے نظام کی، افراد پر سے وہ ذمہ داری اٹھ کر اور حکومت میں آ گئی ہے. حکومت جو کچھ عوام سے ڈیمانڈ کرے گی وہ پورا کر دیجئے، تو باقی آپ بری ذمہ ہو گئے. کسی محاذ سے ڈیمانڈ آئی ہے 10,000 آدمی اور چاہیے، حضرت عمر نے اعلان کیا ہے 10,000 آدمی اور چاہیے، 10,000 آدمی نکل آئے، باقی پاؤں پھیلا کر گھر سوئے، کوئی گناہ نہیں ہے. فرض کفایہ بن گیا یہ، کیوں؟ اس لیے کہ نظام حکومت کے تحت ہے. اب انفرادی طور پر آپ اس کے مسئول نہیں ہیں، مسئول وہ نظام ہے، آپ اس کے تابع ہیں. کسی وقت مطالبہ کرتے ہیں بھائی جو کچھ لا سکتے ہو لے آؤ، لے آئیے، جو کچھ آپ کے پاس ہے لا کے رکھ دیجئے، کامیاب ہو جائیں گے. تو جو تقاضا اس حکومت کی طرف سے آئے وہ آپ نے پورا کر دیا، تو آپ اس کے بعد بری ذمہ ہو گئے، کوئی اور مزید ذمہ داری آپ پر نہیں ہے. لیکن اگر جیسا کہ اس وقت ہے وہ نظام تو قائم نہیں ہے، اس کے برعکس باطل نظام ہے، طاغوت ہے، کفر ہے، اس کی شیڈز مختلف ہوں گی. کہیں تو سرے سے جو ہے ایک سیکولر نظام، بدترین سیکولر نظام، وہ تو جیسے ترکی میں بدترین، وہاں تو اسلام کا نام لینا بھی حرام، اسلام کے لیے جماعت بنانا حرام مطلقاً، عورتوں کے لیے سر ڈھانپنا حرام مطلقاً. برقع تو بڑی دور کی شے ہے، وہ تو ایک انتہائی سمجھیے بہت دور کی بات ہے. کہیں یہ ہے کہ بہرحال انفرادی معاملات کے اندر مذہب کی پوری آزادی ہے، سعودی عرب میں ہے مذہب پورا آزاد ہے، لیکن اوپر نظام بادشاہت کا ہے، ملوکیت کا ہے، آپ اعتراض نہیں کر سکتے. اگر بلینز آف ڈالرز کا ایک ایک محل وہ بنائیں، آپ کون ہوتے ہیں؟ جو اصل میں عوام کی دولت ہے، تیل کی دولت، انہوں نے اپنی ذاتی جاگیر بنا رکھی، نظام نہیں. ایک ہمارا معاملہ ہے، دستوری اعتبار سے پورا اسلام ہم نے لکھ دیا اپنے دستور میں، قرارداد مقاصد بھی آ گئی اور دفعہ 227 بھی آ گئی اور فیڈرل شریعت کورٹ بھی قائم ہو گئی، لیکن عملاً غیر مؤثر. تو یہ مختلف شیڈز ہوں گے اس میں. ایک شیڈ ہے بھارت کا، وہاں کم سے کم یہ ہے کہ ان کے فیملی لاز ابھی انٹیکٹ ہیں مسلمانوں کے. ایک امریکہ میں ہے، وہاں وہ بھی نہیں ہے. باقی پولیٹیکل سوشل اکنامک سسٹم وہ تو ان کا اپنا ہے ہی، لیکن یہ کہ آپ کے فیملی لاز بھی وہاں پر کتاب میں لکھے ہوئے ہیں، اور یا آپ قرآن میں پڑھ لیجئے، تلاوت کر کے ثواب لے لیجئے، باقی ان کا کہیں کوئی عمل دخل نہیں ہوگا. اب اگر ایک شخص اس ماحول میں رہنے پر مجبور ہے تو سمجھئے کہ اس کا اولین فریضہ، میں لفظ زور دے کر اولین کہہ رہا ہوں، سب سے پہلا ایک تصور ہمارے ہاں ہے روز محشر کے جانگ اداس مود اولی پرسش نماز مود. یہ تصور اس مذہب کی دنیا کا تصور ہے، اس لیے کہ اس سے ایک جب اسلام قائم ہو گیا تھا، اس کی ایک حکومت بن گئی تھی، اس کے بعد درجہ بدرجہ نیچے گئے ہیں، تو دین کا تصور پس منظر میں چلا جاتا رہا اور رفتہ رفتہ مذہب کا تصور اجاگر ہو گیا. ظاہر بات ہے مذہب میں تو سب سے پہلا حساب کتاب نماز کا ہے، عماد الدین بھی ہے یہ، اور یہ بندہ مومن کے لیے معراج بھی ہے. یہاں میں اس کے تقابل میں کہہ رہا ہوں اولین فریضہ اہم ترین فریضہ، اس نظام کو بدلنے کی جد و جہد. یہ کرو گے نماز پڑھو گے نور علی نور، واستعینوا بالصبر والصلاح، یہ نماز آپ کو سپورٹ کرے گی اس جد و جہد کے لیے. یہ کرو گے روزہ رکھو گے نور علی نور، یہ آپ کو اپنے نفس کے اوپر قابو دلا دے گی تاکہ آپ بھوک کی سختی کو جھیل سکیں. آپ ذرا غور تو کیجئے کہ سورہ بقرہ میں جہاں صوم کے احکام آئے ہیں اس کے فوراً بعد قتال فی سبیل اللہ کے احکام آ گئے ہیں. 23 رکوع ہے احکام اور حکمت صوم پر، اور 24 رکوع میں قاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، اور عرب جو ہے جنگ کی تیاری کے لیے اپنے گھوڑوں کو روزہ رکھواتے تھے، عام روزوں سے وہ واقف ہی نہیں تھے کہ انسان بھی روزہ رکھتا ہے. یہاں فرمایا گیا اب تم بھی روزہ رکھو تاکہ تیار ہو جاؤ، اب قتال کا مرحلہ شروع ہونے والا. یہ ساری چیزیں اس کے لیے سپورٹ ہے، یہ اس کے لیے سہارا بنتی ہے، یہ اس کے لیے آپ کو قوت فراہم کرتی ہے.
یہ جدوجہد اگر انسان کرتا ہے یہ لازمن ہے در حقیقت ایک نظام باطل کے تحت زندگی گزارنے کا، جو گناہ وہ میں کر رہا ہوں، یہ گناہ ہے، اس گناہ کا کفارہ یہ ہے کہ میں نے اس نظام کو ذہناً تسلیم نہیں کیا، میں اس نظام کو پروموٹ کرنے کے لیے اپنی صلاحیتیں صرف نہیں کر رہا، میں اس نظام میں خود پراسپر کرنے کے لیے پھلنے پھولنے کی جد و جہد نہیں کر رہا، بلکہ اپنے لیے کم سے کم جو زندگی کے لیے ناگزیر ہے وہ اس نظام سے لے کر اپنا باقی سارا وقت ساری صلاحیت صرف کر رہا ہوں اللہ کے دین کے غلبے کے لیے، یہ کفارہ ہے، سودی نظام ہے، سود میرے اندر بھی جا رہا ہے، چاہے میں کہیں اللہ کا شکر ہے کسی ڈائریکٹ سودی معاملے میں کبھی ملوث نہ کبھی رہا نہ آج ہوں، لیکن گندم کے ہر دانے کے اندر جو ہے سود موجود ہے، ہر سانس جو میرے اندر جا رہا ہے وہ سود لے کر جا رہا ہے، حضور کی حدیث ہے ایک زمانہ آئے گا کہ کوئی شخص سود کھائے گا نہیں تب بھی اس کا غبار یا دخان تو اس کے اندر جائے ہی جائے گا، فضا میں اگر ڈسٹ سسپنشن ہے آپ سانس لینے پر مجبور ہیں زندہ رہنے کے لیے تو وہ ڈسٹ جو ہے آپ انہیل کریں گے، اگر کمرے میں دھواں بڑھ گیا ہے اور آپ وہاں پر ہیں تو آپ کو جینے کے لیے سانس تو لینا ہے، دھواں اندر جائے گا، تو اس وقت تو فضا میں ڈسٹ بھی ہے اور سود کا اور دھواں بھی ہے سود کا، جائے گا، اب جو میرا اندر ناپاک ہو رہا ہے اس کی وجہ سے اس کو پاک کرنے کا ذریعہ کیا ہے، اپنا تن من دھن اس نظام کو ختم کرنے کے لیے لگا دینا، یہ اس کا کفارہ ہے۔ دوسری بات یہ نوٹ کیجئے کہ یہ کفارہ ہر بندہ مومن کو ادا کرنا ہے، خواہ وہ کہیں اقلیت میں ہو مسلمان اور خواہ اکثریت میں ہو، کوئی فرق واقع نہیں ہوتا، اس لیے کہ میں تو آخری بات کہہ دوں گا اس پر کہ حضور نے جب کام شروع کیا تھا تو آپ تو اکیلے تھے عرب میں، پوری دنیا میں اکیلے تھے، عرب میں اکیلے تھے، مکے میں اکیلے تھے، اکیلے ہی تھے نا، پہلے دن چار آدمی ایمان لائے، زوجہ محترمہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ، دیرینہ یار دوست حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ، غلام جنہیں آزاد کر کے اپنا بیٹا بنا لیا تھا زید ابن حارثہ جو اب زید ابن محمد کہلاتے تھے، اور حضرت علی چچا زاد بھائی ہیں اپنی زیر کفالت ہیں زیر تربیت، دس سال کے بعد بھی بمشکل سوا سو آدمی آئے، تو اکثریت میں تو نہیں ہو گئے تھے، جب آپ نے قتال شروع کیا تب بھی اکثریت میں نہیں تھے، بڑی مائنیوٹ اقلیت، پورے عرب کی اگر آپ پوری بات کو سامنے رکھیں آبادی تو کتنے تھے صحابہ کرام، لہذا اس میں اقلیت اکثریت کا سوال نہیں، ایمان کہیں ہے تو اس کا لازمی تقاضا یہ ہے، باطل کو ریکنسائل نہ کرو، ذہناً اور قلباً تسلیم نہ کرو، اس کو پراسپر کرنے میں مدد نہ دو، اس کی چاکری نہ کرو، اس کی خدمت نہ کرو، وہاں رہو تو جس کو کہتے ہیں لیو ان پروٹیسٹ، رہنا تو ہے کیا کریں، لیکن وی آر لیونگ ان پروٹیسٹ، اس نظام کو ذہن سے دل سے قبول کر کے نہیں، اور ہم اس میں پراسپر کرنے کی اپنی جائیداد اپنا مال اپنی دولت کو بڑھانے کی اس کے لیے ہماری جد و جہد نہیں ہوگی بلکہ ہوگی اللہ کے دین کے لیے۔ یہ جو ہے انفرادی فلاح کا کی شرط لازم، دیکھیے اس میں یہ جد و جہد جو ہے اس کے تین مرحلے احادیث میں آئے ہیں، بہت مشہور روایت ہے من رآ منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ وذلک ضعف الایمان، مشہور حدیث ہے اکثر کو یاد بھی ہوگی، جو بھی تم میں سے کسی منکر کو دیکھے اس کا فرض ہے طاقت سے اسے بدلے، اگر اس کی طاقت نہ رکھتا ہو زبان سے بدلے، زبان سے نہ رکھتا ہو دل سے بدلے، اور فرمایا وذلک ضعف الایمان، یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے۔ دوسری حدیث جو اس سے بھی زیادہ واضح ہے، یہ حدیث جو ہے یہ تو یہ بھی صحیح مسلم کی ہے، دوسری بھی صحیح مسلم کی ہے، وہ حضرت عبداللہ ابن مسعود سے ہے دوسری حدیث رضی اللہ تعالی، ما بعث اللہ من نبی قبلی فی امتہ الا کان لہ حواریون واصحاب یاخذون بسنتہ ویقتدون بامرہ، حضور نے فرمایا مجھ سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جس نبی کو بھی اس کی امت میں بھیجا
اس کے کچھ نہ کچھ حواری کچھ نہ کچھ صحابہ ہوتے تھے جو اس کی سنت کو مضبوطی سے تھام لیتے تھے، ان کے حکم کے مطابق پیروی کرتے تھے. ثم انھا تخلف من بعدھم خلوف، پھر اس کے بعد ایسے ناخلف آ جاتے تھے ہم جیسے. وہ کیا کرتے تھے؟ یقولون ما لا یفعلون، کہتے وہ تھے جو کرتے نہیں تھے. وہ یفعلون ما لا یؤمرون، اور کرتے وہ تھے جس کا حکم ہی نہیں ہوا. عیدوں پر عیدیں چڑھتی جا رہی ہیں، عید میلاد النبی ہو رہی ہے، کہیں حکم نہیں دیا نہ اللہ نے نہ اس کے رسول نے. رسومات ہیں طرح ایک سے ایک بڑھ کر، چالیسویں ہیں دسویں ہیں، اور وہ برسیاں منائی کہاں بھائی؟ اللہ نے رسول نے کہیں اس کے لیے کہا ہے؟ یہ سب بدعات کے تمہار. یقولون ما لا یفعلون ویفعلون ما لا یؤمرون. اب جب یہ کیفیت ہو جائے، فمن جاہدہم بیدہ فہو مومن، اب جو شخص ان کے ساتھ جہاد کرے گا اپنے ہاتھ کے ساتھ قوت کے ساتھ وہ مومن ہوگا. ومن جاہدہم بلسانہ فہو مومن، اور جو جہاد کرے گا اپنی زبان سے وہ مومن ہوگا. ومن جاہدہم بقلبہ فہو مومن، اور جو قلب سے دل سے جہاد کرے گا یعنی شدید نفرت رکھے گا دل سے، فہو مومن. ولیس وراء ذلک من الایمان حبۃ خردل، اس کے بعد تو ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہیں. اب اس کو میں آپ سے عرض کر دوں، اس پہ میں جوڑ ملا دینا چاہتا ہوں جو جمعے کو میں نے حدیث آپ کو سنائی تھی. دیکھیے، اگر تو آپ نظام باطلی کے تحت رہ رہے تو اس سے بڑا منکر کوئی ہے ہی نہیں. چھوٹے چھوٹے منکرات، یہ تو مہا منکر ہے. اللہ کے بجائے کسی اور کا نظام حکومت، یہ تو بغاوت ہے اللہ کے خلاف. اس سے بڑا کوئی منکر ہو سکتا ہے؟ اب آپ جہاد اس کے خلاف کریں گے طاقت کے ساتھ، طاقت نہیں تو زبان کے ساتھ، زبان نہیں تو دل کے ساتھ. یہ ادنا درجہ ہے. ادنا درجہ ہوگا تو امید ہے کہ آپ اگلے درجے میں بھی جائیں گے، اس پر قدم جم جائیں گے تو اس سے اگلے درجے میں بھی جائیں گے. ادنا درجہ ہی نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. وہ ادنا درجہ یہ دل سے نفرت کرے. یہی وہ حدیث ہے جس کو کہ مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے خطبات جمعہ جو انہوں نے مرتب کیے اس میں نقل کیا ہے، خطبہ ثانیہ میں. اوہ اللہ عز و جل الی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ نے وحی کے ذریعے سے حکم بھیجا جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو، ان اقلب کا مدینہ تک قضا و قضا بے اہلہا، فلا فلا بستیوں کو اس کے رہنے والوں سمیت الٹ دو. قال فقال، حضور فرماتے ہیں اس پر حضرت جبرائیل نے عرض کیا، یا رب ان فیہا عبدک فلانا لم یعصک طرفت عین. اے اللہ، وہاں تو تیرا وہ بندہ بھی ہے جس نے پلک جھپکنے جتنی دیر بھی کبھی معصیت میں بسر نہیں کی. ذاتی نیکی کا اس کا یہ عالم ہے، اور گواہی دینے والے جبرائیل ہیں، کوئی کرائے کا گواہ نہیں ہے اور کوئی کرائے کا وکیل نہیں ہے، جبرائیل اور اللہ کی جناب میں کہہ رہے ہیں. مبالغہ نہیں ہو سکتا اس میں. لم یعصک طرفت عین. قال فقال، حضور فرماتے ہیں کہ اللہ نے ارشاد فرمایا، اقلبھا علیہم وعلیہم، الٹو اس کو، پہلے اس پر پھر دوسروں پر. کیوں؟ ان دا وجہہ لم یتمار فی اساعت القط، اس کے چہرے کا رنگ میری غیرت کی وجہ سے کبھی متغیر نہیں ہوا. دل میں نفرت ہوگی تو چہرے پر اس کے احساس آئے گا، گھٹن کا احساس ہوگا، چہرے کا رنگ متغیر ہوگا. یہ اصل میں دلی نفرت کا انڈیکس ہے، دلی نفرت کا یہ اظہار ہے. اور کچھ نہیں کر پا رہا انسان، بالکل بے بس ہو گیا ہے، نہ زبان ہلا سکتا ہے نہ ہاتھ ہلا سکتا ہے، لیکن اگر دل کے اندر نفرت ہے تو چہرے کا رنگ تو متغیر ہوگا کسی منکر کو دیکھ کر. یہ بدبخت وہ ہے کہ جس کے چہرے کا رنگ بھی کبھی متغیر نہیں ہوا. اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ ذہناً ریکنسائل کر چکا ہے، یہ تسلیم کر چکا ہے. یہ صرف مست رکھو ذکر و فکر صبح گاہی میں اسے، اس نے سر تقاضا یہی سمجھا ہے کہ اپنی جو ہے بس اپنا تزکیہ ہے، اپنے آپ کو مانجے جاؤ، ذکر کرتے رہو، مراقبے کرتے رہو. یہ تصور تو اسلام کا نہیں. اب دیکھیے، اس چیز کو بیان کرنے کے لیے مختلف اسالیب ہیں قرآن میں. کہیں تو ایک لفظ ابھی جو آپ نے قرآن سنی تھی، ایک لفظ استقامت میں پوری قیامت آ گئی. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا. یقینا جس نے یہ کہا کہ میرا رب اللہ ہے، پھر اس پر جم گیا. یہ جم جانے میں قیامت ہے. اب اس پر جمنے کا مطلب کیا ہے؟ اسی کے مطابق اپنا عمل بھی ہوگا، اس کے احکام بھی مانے گا، اپنی امیدیں اسی سے رکھے گا، اپنی توقع اسی سے رکھے گا، اسی کو پکارے گا، اسی سے دعا کرے گا، اسی سے لو لگائے گا، اسی سے محبت کرے گا، اس کی غیرت اس کے اندر ہوگی، اس کے دین کا جھنڈا اٹھانے کی کوشش کرے گا. یہ سارے تقاضے استقامت کے. کہیں وہاں اس کے ساتھ ہمیشہ جو ہے لفظ ایڈ ہو جاتا ہے قرآن میں، آمنوا وعملوا الصالحات،
شاید کوئی مقام ہوگا جہاں پر کہ یہ لفظ جو ہے ایمان کا بغیر عمل صالح کے آ گیا. اور عمل صالح کا ہمارا تصور یہ ہوتا ہے نماز روزہ اللہ اللہ خیر صلی اللہ، جبکہ سور پورے مکی قرآن میں جہاں عمل صالح کا لفظ آتا ہے تو ابھی تو روزہ تو اس کا تو وجود ہی نہیں تھا. نماز کا بھی ابھی نظام 11ویں سال میں آیا ہے، وہاں عمل صالح کیا تھا؟ وہ استقامت. انہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، پھر تکلیفیں آئیں برداشت کی جیلی اور اللہ کے دین کی دعوت جاری رکھی، یہی عمل صالح تھا. نمازیں شروع میں صرف رات کی نماز تھی، بعد میں دو وقت کی ہوئی، پھر کہتے ہیں تین وقت کی ہوئی، 11ویں سال میں آ کر جس سال کے معراج ہوا ہے تب کہیں جا کر پانچوں نمازوں کا نظام آیا. ابھی نہ سود حرام تھا، نہ جوا حرام تھا، نہ شراب حرام تھی، کچھ بھی حرام نہیں تھا. تو عمل صالح کس کو کہتے ہیں؟ وہ عمل صالح صرف یہ تھا، اس دین کی دعوت دو، اس کا اقرار کرو، تکلیف آئے تو جھیلو، بس اللہ اللہ خیر صلی اللہ. کہیں اس کو کہا گیا ایمان اور جہاد جمع کر دیا گیا دو شکلوں میں، جیسے سورہ حجرات میں فرمایا انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله. ایمان اور جہاد، مومن تو صرف وہی ہیں جو ایمان رکھتے ہیں اللہ پر، اس کے رسول پر، جیسے کہ ایمان رکھنے کا حق ہے، پھر شک نہیں کرتے اور اپنی جان اور مال کھپا دیتے ہیں اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے، صرف یہ لوگ سچے ہیں. سورہ صف میں جو ابھی میں نے آیت تلاوت کی تھی، اگر تم چاہتے ہو جہنم کی آگ سے بچنا، یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم، تو تمہیں لازماً یہ راستہ اختیار کرنا پڑے گا، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم. ایمان اور جہاد، ایمان اور جہاد. کہیں کہا ایمان اور انفاق، سورہ حدید میں آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ. اب اس میں انفاق میں مال بھی ہے اور انفاق میں جان بھی ہے، نفق الفرس بھی ہے اور نفق الدراہم بھی ہے. نفقت الدراہم، پیسے ختم ہو گئے، گھوڑا مر گیا، نفق الفرس، جان دے دی اللہ کی راہ میں، یہ بھی انفاق فی سبیل اللہ ہے، جان خرچ کر دینا. انفاق مال ہے اور جان، دونوں کا انفاق ہے. سورۃ العصر میں چار چیزیں لے آئے، وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. اور تواصی بالحق اور تواصی بالصبر کے ضمن میں مولانا فراہی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا اور خوب لکھا کہ اس لفظ تواصی سے یہ لازم آتا ہے کہ نظام خلافت قائم کیا جائے، اور اس کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ اس سے پہلے نظام جماعت قائم کیا جائے. اس جد و جہد کے لیے شرط لازم ہے جماعت. انی آمرکم بخمس اللہ امرنی بہن بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ، لازم ہے، یہ کام نہیں ہو سکتا بغیر جماعت کے. پہلی بات یہ کہ یہ فرض ہے، فرض عین ہے، لازمی ہے، اور اس کے لیے اس کے لازمی تقاضوں میں سے، اس کے پری ریکوزٹس میں سے جماعت ہے، اور جماعت بھی سمع و طاعت والی جماعت. بایانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعت فی العسر والیسر والمنشط والمکرہ الی آخر الحدیث. اب میں تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں اس وقت، اس لیے کہ اس پر مفصل تقریریں میری پوری موجود ہیں. میں نے اپنے انداز میں اس کو جو بیان کیا تو پہلے میں ایک تمثیل جو ہے تین منزلہ عمارت کی، اس کے حوالے سے کہ اس کی ایک فاؤنڈیشن ہے، پھر چار پلرز ہیں، پھر پہلی چھت ہے، پھر دوسری چھت ہے، پھر تیسری چھت ہے. فاؤنڈیشن ہے ایمان، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ. پہلا فرض میرا اور آپ کا یہ ہے، دلوں کو ٹٹولے، یقین والا ایمان ہے یا نہیں؟ یقین والا ایمان نہیں ہے تو پہلا کام یہ ہوگا کہ اس کمی کی تلافی کی جائے. پھر اس فاؤنڈیشن پر چار عبادات کھڑی ہیں، نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ. پہلی چھت آ گئی، اسلام کہہ لیں، اطاعت کہہ لیں، عبادت کہہ لیں. عبادت جامع ترین اصطلاح ہے، اللہ کی بندگی، ہما تن، ہما وقت، ہما جہت بندگی. دوسری چھت آئے گی دعوت، تبلیغ، امر بالمعروف نہی عن المنکر، شہادت علی الناس. تیسری چھت ہے تکبیر رب، اقامت الدین، لتکون کلمۃ اللہ العلیا، اللہ کا دین جو ہے غالب ہو جائے. لیظہرہ علی الدین کلہ. تو یہ گویا کہ ہمارے انفرادی نجات اور صلاح کے لیے یہ لازمی فرائض کا تصور ہے جو ذہنوں میں آنا چاہیے اسلام کے انقلابی فکر کے اعتبار سے. اس موضوع پر میں نے
جو آخری دن تھا پچھلی صدی کا، اب ہم 21ویں صدی میں آ چکے ہیں، 20ویں صدی ختم ہوئی ہے 31 دسمبر 2000 کو، وہ آخری دن تھا، اتوار کا تھا، میں نے تقریر کی ہے اسی موضوع کے اوپر کہ میں نے اب اس چیز کو بیان کیا ہے صرف ایک لفظ کے حوالے سے، وہ عبادت رب ہے۔ اس عبادت کے اندر سب کچھ پنہا ہے، یہی ہے کہ جو تمام انبیاء کی دعوت کا مرکزی نقطہ ہے۔ ان چیزوں پر میں آپ کو دعوت دوں گا کہ ایک تو یہ کہ وہ میرا 31 دسمبر 2000 کا ویڈیو، وہی ویڈیو نہ ہو سکے تو آڈیو سن لیجئے، اور یہ کہ جو چھوٹی چھوٹی کتابیں ہیں ان میں سے ایک فرائض دینی کا جامع تصور اور دوسرے مطالبات دین، اس کا مطالعہ کیجئے تاکہ یہ جو انقلابی تصور کا پہلا زاویہ ہے، اسلام کے انقلابی فکر کا زاویہ، وہ آپ پر پورے طور سے واضح ہو جائے۔ میری گفتگو کا دوسرا حصہ مکمل ہوا۔ اس کا جو حاصل ہے وہ یہ ہے، آپ جد و جہد کریں گے کامیاب بھی ہو سکتے ہیں، ناکام بھی رہ سکتے ہیں۔ آپ کی فلاح کا اس دنیا کی کامیابی سے کوئی تعلق نہیں، اچھی طرح سمجھ لیجیے۔ دنیا میں کامیابی ہو یا نہ ہو، آپ اسی کام کو کرتے ہوئے اگر اللہ کے حضور میں حاضر ہو گئے، اخروی فلاح گارنٹیڈ ہے، انشورڈ ہے۔ اب دوسری بات، اسلام کے انقلابی فکر کا دوسرا زاویہ کیا ہے؟ اس کا عنوان میں نے قائم کیا ہے، محمد الرسول اللہ رسول انقلاب۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء اور رسل میں جس حیثیت سے ممیز ہے، بالکل منفرد علیحدہ، وہ یہی ہے کہ آپ نے ایک عظیم انقلاب برپا کیا۔ صرف عظیم نہیں، عظیم ترین انقلاب برپا کیا جو کسی اور نبی اور رسول کے ہاتھوں نہیں ہو سکا، نہ ابراہیم کے ہاتھوں ہوا، نہ موسیٰ کے ہاتھوں ہوا، نہ عیسیٰ کے ہاتھوں ہوا، اور حضرت نوح اور حضرت ہود، حضرت صالح، ان کا تو نتیجہ یہ نکلا ہے کہ پوری پوری قومیں ہلاک اور برباد ہو گئی۔ لیکن اس کے بعد حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ نہیں ہوا، حضور کے ذریعے سے ہوا۔ میں یہاں ایک بات آج آپ سے کہہ رہا ہوں، ذرا ڈرتے ڈرتے، اس لیے کہ لوگ غلط مفہوم نکال لیا کرتے ہیں، لیکن بات کو سمجھانے کے لیے ہمیں تشبیہات اختیار کرنی پڑتی ہیں۔ جارج برنارڈ شاہ نے کہا گاندھی کے بارے میں، ہی از اے سینٹ امنگ پولیٹیشنز اینڈ اے پولیٹیشن امنگ سینٹس۔ یہ عجیب انسان ہے، سیاستدانوں میں تو یہ درویش نظر آتا ہے، سینٹ ولی، اور ولیوں میں یہ سیاستدان نظر آتا ہے۔ ہی از اے سینٹ امنگ پولیٹیشنز اینڈ اے پولیٹیشن امنگ سینٹس، کہ نسبت خاک رابع عالم پاک، کہ نسبت خاک رابع عالم پاک، کہ نسبت خاک رابع عالم پاک، لیکن تشبیہ عرض کر رہا ہوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز اے ریولیوشنری امنگ پروفٹس اینڈ اے پروفٹ امنگس ریولیوشنریز۔ حضور رسولوں میں انقلابی رسول ہیں اور انقلابیوں میں رسول ہیں۔ انقلابی تو دنیا میں اور بھی گزرے ہیں، لینن بھی ہے، ماؤ بھی ہے، انقلابی ہیں، بڑی بڑی شخصیتیں ہیں، لیکن انقلابیوں کی فہرست میں آئیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ عظیم ترین انقلاب تو آپ نے برپا کیا ہے، لیکن آپ رسول بھی ہیں، صرف انقلابی نہیں ہیں، اور آپ صرف رسول نہیں ہیں، انقلابی رسول ہیں، رسول انقلاب ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے کہ واقعہ یہ ہے، تاریخ انسانی کا پہلا انقلاب حضور کا برپا کردہ ہے، گمبھیر ترین انقلاب، جامع ترین، زندگی کے ہر گوشے کو احاطے میں لے لینے والا۔ بعد کے سارے انقلاب جو آئے ہیں، وہ چاہے فرینچ ریولوشن تھا، وہ صرف سیاسی نظام کو بدلا اس نے اور کچھ نہیں، بولشویک ریولوشن تھا، اس نے صرف معاشی نظام کو بدلا، لیکن ہر شے کو بدلنے والا انقلاب صرف ایک ہے، وہ محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور تیسری بات یہ کہ یہ انقلاب بالقوہ عالمگیر ہے، یہ تیسری بات کے طور پہ میں عرض کروں گا ابھی بعد میں، تیسرا زاویہ جو ہے اسلام کے انقلابی فکر کا، پوٹینشلی عالمگیر ہے پہلے دن سے، اگرچہ بالفعل ابھی یہ عالمگیر نہیں ہوا ہوگا، لیکن یہ پوٹینشلی پہلے دن سے عالمگیر نظام انقلاب ہے۔
اس پر میں نے بہت سے مواقع پر تقاریر کی ہیں اور آپ کو یاد ہوگا بہت سے حضرات کو. میں الفضل ما شہدت بہ الاعداء کے حوالے سے کہا کرتا ہوں کہ اصل فضیلت وہ ہے جس کا اقرار دشمن کرے. ایم این رائے نے کہا 1920 میں, ہسٹوریکل رول آف اسلام نامی کتاب اس کی آج بھی چھپتی ہے, کہ تاریخ انسانی کا عظیم ترین انقلاب محمد نے برپا کیا صلی اللہ علیہ وسلم. وہ کمیونسٹ انٹرنیشنل کا ممبر تھا, ٹاپ موسٹ جو دعا ان کا تھا پوری انٹرنیشنل باڈی پوری دنیا کی, اس کا رکن تھا. ایچ جی ویلز نے کہا کہ انسانی اخوت, حریت اور مساوات کے واسط تو دنیا میں پہلے بھی بہت کہے گئے, جزت آف نظارت یعنی حضرت مسیح علیہ السلام نے بھی واسط تو بہت کہے, لیکن یہ ماننا پڑتا ہے کہ ان اصولوں پر بالفعل ایک معاشرہ قائم کیا تاریخ انسانی میں پہلی مرتبہ محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم. حالانکہ بعض اعتبارات سے اس نے بڑے رقیق حملے کیے حضور کی سیرت پر, لیکن یہ معاملہ ماننے پر مجبور ہے. اور آن دی ٹاپ آف اٹ, ڈاکٹر مائیکل ہارٹ کی وہ کتاب دی 100, اے سلیکشن اینڈ گریڈیشن آف دی 100 موسٹ انفلوئنشل پرسنالٹیز آف ہیومن ہسٹری, 100 افراد کے جنہوں نے تاریخ کا, انسانی تاریخ کے دھارے کا رخ موڑا کسی درجے میں, ان کو سلیکٹ کیا. پھر ان میں ٹاپ موسٹ کون ہے جس نے سب سے زیادہ رخ موڑا, پھر نمبر دو کون, نمبر تین, اور نمبر ایک پر لا رہا ہے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم. اب اس سے بڑی گواہی تو میں سمجھتا ہوں, اور دشمنوں کی طرف سے, وہ مسلمان تو نہیں ہے, مائیکل ہارٹ از اے کرسچن اینڈ اسٹل اے کرسچن. لیکن اس کا جو میری اس وقت کی گفتگو سے تعلق ہے وہ کیا ہے, اسلام کے انقلابی فکر کا دوسرا زاویہ یہ ہے کہ اب یہ اسلامی انقلاب کی جد و جہد صرف منہاج محمدی پر ہوگی. منہاج مختلف ہے, ابراہیم کا منہاج اور تھا. میں اسی جگہ پر 2 سال پہلے غالباً سالانہ اجتماع کے موقع پر جو تقریر کر چکا ہوں, منہاج سورہ مائدہ کی آیت کے حوالے سے, لِکُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْحَاجًا, حضرت موسیٰ کا ذکر ہے, حضرت عیسیٰ کا ذکر ہے, حضور کا ذکر ہے, ہم نے تم میں سے ہر ایک کے لیے ایک شریعت اور ایک منہاج مقرر کیا ہے. اور وہاں اہم بات سمجھنے کی یہ ہے کہ سب کا دین تو ایک ہی تھا, شرع لکم من الدین ما وصى به نوح والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ, یہ تو مکی صورت میں آ چکا ہے سورہ شورا میں, دین سب کا ایک لیکن شریعتیں جدا اور منہاج بھی جدا. لِکُلٍ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْحَاجًا, منہاج ابراہیمی کچھ اور ہے, منہاج موسوی کچھ اور ہے. تفصیل میں نہیں جا سکتا, اس موضوع پر میری تقریر, ویڈیوز آڈیو سب موجود ہوں گے. یہ میں نے 2 سال پہلے یہاں سالانہ اجتماع ہمارا ہوا تھا تو اس میں نے یہ تقریر کی تھی. اور نہ حضرت عیسیٰ کا منہاج, بلکہ منہاج صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے توفیق دی ہے کہ میں نے اسے مرتب کیا, جس کو میں کہتا ہوں فلسفی آف سیرہ. ایک ہوتی ہے تاریخ, علم تاریخ, ایک ہے فلسفی آف ہسٹری, فلسفہ تاریخ, ایک ہے سیرت کا علم. فلاں سن میں یہ ہوا, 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 یہ آپ کے پاس سیرت کا علم ہے. فلسفی آف سیرہ, یہ حالات کس رخ پر جا رہے تھے, کیا سٹیجز تھیں, کس وقت جو کام کیا گیا, کیوں کیا گیا, کیا وجہ ہے کہ 12 برس تک تو حکم یہ تھا کہ چاہے تمہارے جسم کے ٹکڑے کر دیے جائیں تم نے جوابی کارروائی نہیں کرنی, اور پھر حکم آ گیا قاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم. واٹس دی بیک گراؤنڈ, کیا وجہ ہے کہ ایک وقت میں دب کر صلح کر رہے ہیں, صحابہ کرام کا خون کھول رہا ہے, حضرت عمر جیسے سے ضبط نہیں کر پا رہے ہیں لیکن حضور دب کر صلح کر رہے ہیں, اور ایک وقت میں قریش کا سردار آ کر خوش آمدیں کر رہا ہے, سفارشیں ڈلوا رہا ہے, صلح کی تجدید کر لیجئے, نہیں کر رہے. کیوں؟ اس اسوہ رسول کو نہیں سمجھ پایا, نہ ٹوائن بھی سمجھ پایا, نہ منگمری وارڈ سمجھ پایا. ٹوائن بھی نے بھی کہہ دیا ایک جملہ, محمد فیلڈ ایز اے پروفٹ بٹ سکسیڈڈ ایز اے اسٹیٹس مین. ان کا تصور جو ہے نہ انبیاء کا تصور ان کا ہے, مکی دور میں حضور کا نقشہ انہیں ویسا ہی نظر آتا ہے. حضرت عیسیٰ جیسے اسٹریٹ پریچنگ کرتے تھے حضور بھی کر رہے ہیں, حضرت عیسیٰ کو تکلیفیں دی جا رہی ہیں تو حضور کو بھی دی جا رہی ہیں, حضرت عیسیٰ کو جوابی کارروائی نہیں کر رہے تھے حضور بھی نہیں کر رہے. وہی درویشی مکی دور میں تو وہی ہے, لیکن مدینے میں جو نہ محمد نظر آ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, وہ تو سیاستدان ہیں, وہ تو ایک صدر مملکت ہے, وہ تو ایک قاضی القضات ہیں, وہ تو ایک سپہ سالار ہیں, ایک اسٹیٹس مین ہیں. دیر ہی سکسیڈڈ اینڈ ایٹ مکہ ہی فیلڈ, معاذ اللہ.
انہیں یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ ان منہج انقلاب کے یہ دو فیزز ہیں علیحدہ، ہر فیز کے اپنے تقاضے ہیں۔ اس کا جو ہے تجزیہ الحمدللہ ثم الحمدللہ منہج انقلاب نبوی نامی میری کتاب، ویسے اس موضوع پر بھی کیسٹس بھی ہیں، آڈیوز بھی ہیں، اور انگریزی میں بھی ہیں اور اردو میں بھی ہیں، پھر کتاب ہے مکمل، اس کا اب آپ مطالعہ کیجئے۔ اس اعتبار سے در حقیقت جو آیت ہے لقد کان رکم فی رسول اللہ اسوت حسنہ، تمہارے لیے اللہ کے رسول کی شخصیت میں اسوہ حسنہ ہے، در حقیقت اس کا مقام یہ ہے۔ منہاج انقلاب کے لیے ہمیں سوائے محمد کے کہیں اور جو ہے رہنمائی نہیں ملے گی، باقی اور چیزیں جو ہے ان میں تو ظاہر بات ہے کہ صداقت ہے، عدالت ہے، امانت ہے، کیا تمام انبیاء میں نہیں تھی؟ سب میں تھی، لیکن ایک شے ظاہر بات ہے اور کسی کے ہاتھ میں انقلاب برپا ہوا ہی نہیں۔ تو منہج جو ہے انقلاب کا منہاج وہ لازماً ہمیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لینا ہے۔ اور اسی ضمن میں پھر امام مالک کا قول میں نے بارہا نقل کیا ہے لن یصلح آخر هذه الامة الا بما صلح به اولها، اس امت کے آخری حصے کی اصلاح نہیں ہو سکے گی مگر اسی طور سے جس طور سے کہ اس کے پہلے حصے کی اصلاح ہوئی تھی۔ اور یہ بات اصل میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ جب انہوں نے حضرت عمر کو اپنا جانشین نامزد کیا ہے صحابہ سے مشورہ لینے کے بعد، پھر جو خطبہ دیا ہے تو اس کے اندر یہ الفاظ بھی تھے ان هذا الامر، یہ جو خلافت کا معاملہ ہے ہمارا لا يصلح آخره الا بما صلح به اوله، اس کے آخری حصے کی اصلاح نہیں ہو سکے گی مگر اسی طور سے جیسے کہ پہلے حصے کی اصلاح ہوئی، جیسے پہلے حصہ قائم ہوا ایسے ہی آخری قائم ہوگا۔ معلوم ہوتا ہے کہ اس دور میں یہ پہلے اور آخر کا تصور بہت عام تھا۔ وہ حدیث کے جس میں حضور نے پانچ ادوار گنوائے ہیں، پہلا دور نبوت، پھر دور خلافت علی منہاج النبوہ، پھر ظالمانہ ملوکیت، پھر غلامی والی ملوکیت، پھر دوبارہ خلافت علی منہاج النبوہ، اس حدیث کو ہم نے بہت عام کیا، اللہ کا شکر ہے، اللہ کا فضل ہے۔ حضرت نعمان ابن بشیر سے یہ روایت جو مستد احمد ابن حنبل کے اندر موجود ہے۔ تو حضور کے بعد پہلا دور بھی خلافت کا ہے، دوسرا اور آخری دور جو آئے گا قیامت سے پہلے وہ بھی خلافت کا ہے، اور ان دونوں کے بارے میں یہ کہ جس طور سے وہ پہلا دور خلافت وجود میں آیا تھا اسی طور پر کام کر کے دوسرا آخری دور کا دور خلافت میں منہاج النبوہ وجود میں آئے گا۔ اب میں آ رہا ہوں تیسری رداویہ کی طرف، اور وقت چونکہ اب بہت ہی کم رہ گیا، بہت اختصار مجھے کرنا پڑے گا۔ میرے اس قرآن کا جو فکر ہے جسے میں اپنا فکر بھی کہتا ہوں، قرآن کا فکر بھی کہتا ہوں، اس لیے کہ سارا کا سارا وہ قرآن سے یا سنت و سیرت رسول سے ماخوذ اور مستنبط ہے۔ اس کا تیسرا زاویہ یہ ہے کہ امت مسلمہ کی بحثیت مجموعی جو زمو حالی اس وقت ہے اس کا علاج صرف اس میں ہے کہ کسی ایک سائزیبل ملک میں، مسلمان ملک میں یا کوئی نیا مسلمان ہو جائے ملک، اس میں اگر خلافت علی منہاج النبوہ انقلابی جد و جہد کے ذریعے اور منہج انقلاب نبوی کے ذریعے سے اگر وہ خلافت علی منہاج النبوت کا نظام قائم ہو جائے تو یہ زمو حالی رفع ہو سکتی ہے، ورنہ نہیں۔ اس کا میرا تجزیہ یہ ہے کہ اس وقت ہم پر جو اللہ کا عذاب مسلط ہے، پہلی بات تو یہ کہ لوگ اسی کو نہیں مانیں گے، میرا مشاہدہ یہ ہے کہ ہم اس وقت اللہ کے عذاب کی گرفت میں ہیں، وہی عذاب کے جو بنی اسرائیل پر آیا تھا، ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ، عمومی حیثیت سے ہم ذلت اور مسکنت جو ہے ہم پر تھوپ دی گئی ہے۔ پوری دنیا میں جو حال مسلمانوں کا ہے، ہیں آج کیوں ذلیل کے کل تک نہ تھی پسند گستاخی فرشتہ ہماری جناب میں، اور رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر اور برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر، کیوں گئی ہے؟ کیا اللہ کو مسلمانوں سے دشمنی، کافروں سے محبت ہے؟ واللہ لا یحب الکافرین بار بار قرآن میں آتا، اللہ کو کافر پسند نہیں ہے، پھر کیا وجہ ہے؟ یہ کافر دندنا رہے ہیں دنیا کے اندر، ڈنکا بجا رہے ہیں اپنی قوت کا، ستوت کا، کس درجے ان کے اندر ایروگنس آ چکا ہے۔ ایک چھوٹا سا ملک اسرائیل، ملک کہلانے کا مستحق بھی نہیں ہے، ایک کراچی جتنی تو ٹوٹل پاپولیشن بھی نہیں ہے وہاں پہ، وہ ملک کیا ہے؟ اور اس میں سے یہودی جو ہے بمشکل جو ہے 30 لاکھ ہوں گے بمشکل، لیکن اس نے پورے عرب قوم کو جو ہے 20 کروڑ کو جو ہے وہ نکیل ڈالی ہوئی ہے اس وقت، اور کتنا اس کا دبدبا ہے، جس کا ڈٹ کر کہہ رہے ہیں۔ یہ سارا کچھ کیوں ہے؟ یہ اس لیے ہے کہ ہم اس وقت اللہ کے اس عمومی عذاب کی گرفت میں ہیں،
اور یہ اللہ تعالیٰ کی یہ مستقل سنت ہے کہ جس امت کو اللہ تعالیٰ کتاب اپنی دیتا ہے، اپنا دین اور شریعت کا حامل بناتا ہے، اس کا فرض منصبی ہوتا ہے کہ وہ اس دین کی شہادت دے پوری دنیا پر اپنے قول سے، اپنے عمل سے، اور نہ صرف دعوت کے ذریعے سے شہادت اور حجت قائم کر دے بلکہ دین کو قائم کر کے اس کا ایک نمونہ دنیا کے سامنے پیش کر دے. جیسے یہود سے کہا گیا قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم، اے نبی کہہ دیجئے کتاب والو، ہے یہودیو، ہے نصاریو، تمہارا کوئی موقف نہیں ہے، یو ہیو نو گراؤنڈ انڈر یور فیٹ جب تک کہ تم تورات اور انجیل کو قائم نہیں کرتے. اسی طرح آج مسلمان کا معاملہ یہ ہے قل یا اہل القرآن لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ وما انزل الیکم من ربکم، جب تک قرآن کو قائم نہیں کرتے، اس کے نظام کو برپا نہیں کرتے، تمہارا منہ نہیں ہے کہ ہم سے دعائیں کرو، تمہاری دعائیں تمہارے منہ پر دے ماریں گے ہم. یو ہیو نو فیس ٹو پرے ٹو اس، ہو آر یو؟ تم نے باطل کو جو ہے اس کے غلبے کو تسلیم کیا ہوا ہے، تم اس کے ساتھ چاکری کر رہے ہو، تم نے یونائٹڈ نیشنز اور ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کی غلامی گوارا کی ہوئی ہے. آج بھی ہمارے صدر صاحب نے بھی کہہ دیا، چیف ایگزیکٹو صاحب نے، کہ پابندی کریں گے ہم، کہ ہم تو غلام ہیں یونائٹڈ نیشنز کے. انتہائی ظالمانہ قدم جو ہے افغانستان کے خلاف اٹھایا جا رہا ہے، کوئی سرے سے اس کی جسٹیفیکیشن نہیں ہے، کوئی اخلاقی جواز نہیں. بارہا وہ کہہ چکے ہیں کہ اگر تمہارے پاس کوئی مواد ہے اسامہ کے خلاف، ہمیں دو، ہم مقدمہ چلاتے ہیں، ہم سزا دیں گے. لیکن نہیں، وہ طاقت کے نشے میں امریکہ، اور ہم غلام، غلام ابن غلام ابن غلام. یہ صورتحال جو ہے کیوں ہے، آج کیوں ذلیل؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اللہ کے دین کو مس ریپرزینٹ کیا ہے. یقولون ما لا یفعلون ویفعلون ما لا یؤمرون. آج ہماری پوری دنیا کے اندر ہماری قیادت، ہماری ایلیٹ، ہماری حکومتیں، ہمارے حکمرانوں کا نقشہ یہ ہے. یقولون ما لا یفعلون ویفعلون ما لا یؤمرون، کہتے وہ ہیں جو کرتے نہیں، کرتے وہ ہیں جس کا حکم نہیں دیا گیا. سیکولر نظام دنیا میں قائم کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اس سے ظاہر بات ہے اس فرض منصبی کی جو سزا ملتی ہے، ایک عمومی ہوتی ہے، عمومی تو ہے ذلت اور مسکنت، اس کی تفسیر میں بیان کر چکا ہوں اپنے جمعے کے خطاب میں. لیکن باو میں غضب من اللہ، اللہ کے غضب کے کچھ اور مظہر بھی آتے رہتے ہیں، اللہ کے کوڑے پیٹھوں کے اوپر برستے ہیں. وہ سابقہ بنی اسرائیل کے اوپر اشوریوں کا کوڑا برسا، نبوکدنضر کا کوڑا برسا، یونانیوں کے کوڑے برسے، رومیوں کے کوڑے برسے، اس صدی میں آ کر ہٹلر کا کوڑا برسا، اور ہم پر صلیبیوں کے کوڑے برسے، تاتاریوں کے کوڑے برسے، ہمارا اسپین سے خاتمہ ہوا، اور ہمارا معاملہ جو ہے پورے عالم اسلام جو ہے وہ کلونیل رول جو ہے اس کے تحت آیا. یہ سارے کوڑے ہم پر برسے. سن 67 میں عربوں پر برسا، سن 71 میں پاکستان پر برسا کوڑا. برسا کہ نہیں برسا؟ اور کچھ پتہ نہیں آگے اور کیا ہونے والا ہے. عالم عرب کے لیے تو میں اپنے جمعے کے خطاب میں عرض کر چکا ہوں، مجھے اندیشہ ہے شدید ترین عذاب جو ہے آنے والا ہے. آرمگیڈون دور نہیں ہے، وہ جنگ بہت قریب ہے. یہ سارا نیٹو کو اثر نو آرگنائز کیا گیا اسی کے لیے. صاف انہوں نے کہا ہمیں مسلم فنڈامنٹلسٹ سے اندیشہ ہے، ورنہ روس تو ختم ہوا. روس تو اپنے کمر پہ کھڑا بھی نہیں رہ سکتا، وہ آپ سہارا دے تو کھڑا رہتا ہے بےچارا، اس کے اندر تو کچھ ہے ہی نہیں. باقی یو ایس ایس آر کا تو نام مٹ چکا ہے کہیں سے، دنیا کے نقشے پر وجود ہی نہیں. پھر کس لیے نیٹو؟ اور نیٹو کی ایکسٹینشن، نیٹو کی اثر نو آرگنائزیشن، اور نیٹو کا سب سے بڑا اسلحہ خانہ جو ہے جرمنی میں تھا، وہاں سے منتقل کر کے کوسوو میں لایا جا چکا ہے. کیوں؟ یہاں سے یہ میدان جنگ جو ہے میگیڈو، میگیڈو ایک جگہ کا نام ہے کہ جو لبنان کے ساؤتھ میں ہے، جہاں یہ سب سے بڑی جنگ ہوگی، اس کے قریب لایا جا رہا ہے. اس طریقے سے فلپائن سے وہ سارے کے سارے ہتھیار لائے گئے ہیں، اور اب وہ بحر ہند کے ایک جزیرے میں ڈیگو گارسیا کے اندر لا کر کھڑے کر دیے گئے ہیں، تاکہ قریب سے ایک دم جو ہے پنسر موو جو دونوں طرف سے آئیں، ادھر سے بھی خلیج کے اور ادھر سے بھی، اور آ کر یہ آرمگیڈون کی شکل ہے. اس کا کیا نتیجہ نکلے گا میں تو کام جاتا ہوں. بہرحال جو اللہ تعالیٰ کی مشیت ہے وہ تو پوری ہوگی. اس کے بعد اگرچہ ظاہر بات ہے کہ صورتحال بدلے گی. بہرحال اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اگر ہم نے کسی ایک ملک میں بھی اللہ کے دین کے نظام کو بتمام و کمال قائم کر دیا، سائزیبل ملک ہو، چھوٹے سے جزیرے سے بات نہیں بنتی،
لیکن اس میں شرط کیا ہے؟ روح دین بھی پوری ہو، روح عصر کے تقاضے بھی پورے ہوں۔ یہ روح عصر وہ ہے جو خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پیدا کیے، یہ کہ معاملات جو ہیں امرہم شورا بینہم، بابی مشاورت سے طے ہونے چاہیے۔ کسی فرد کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ ٹوٹلیٹیرین نظام قائم کر کے بیٹھ جائے، بس میری حکومت ہوگی، میں جو چاہوں گا کروں گا۔ نہیں، ریپبلکن فارم آف گورنمنٹ جو علامہ اقبال نے کہا تھا، یہ تو خالص اسلام کی جو ہے تعبیر کے قریب ترین ہے۔ وہ روح عصر جو محمد نے عطا فرمائی تھی دنیا کو، وہ آج بگڑی ہوئی شکل میں دنیا کے پاس ہے، وہ بگڑی ہوئی شکل میں ہے۔ انہوں نے وہ انسانی حاکمیت تک اس کو پہنچا دیا، حاکمیت اللہ کی، لیکن خلافت امر المسلمین، خلافت مسلمانوں کا ایک آپس کا مشاورتی ادارہ بنے گا، اس کے تقاضوں کو پورا کر کے۔ اور پھر جو اس کا تقاضا ہے کہ ہر شخص جو وہاں رہتا ہو اس کی کفالت عامہ اور ربوبیت عامہ، اس کی ذمہ داری جو ہے ریاست کے ذمہ ہو، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اللہ سے لو لگا سکے، زیادہ سے زیادہ لوگ اللہ تعالیٰ کے ساتھ راز و نیاز کی لذتیں اور اس کی جو ہے حلاوت وہ حاصل کر سکے۔ کس نہ باشد در جہاں محتاج کس، نقطۂ شرع مبینی نس تو بس۔ یہ نظام اگر ہم قائم کریں گے تو یہ ایک فرض کفایہ ہو جائے گا، نوٹ کر لیجئے اس لفظ کو، پوری امت مسلمہ کی طرف سے، پوری امت مسلمہ پر سے عذاب الہی کا معاملہ ٹل جائے گا۔ جب تک یہ نہیں ہوتا، یہ ہے اسلام کے انقلابی فکر کا تیسرا گوشہ، جب تک یہ نہیں ہوتا عذاب الہی کی تندی، تیزی، سختی، شدت میں اضافہ ہوگا، کمی آنے کا سوال نہیں۔ چوتھا اور آخری زاویہ، اور اب مجھے بہت ہی مختصر کرنا ہوگا، اور اصل میں اس کا تعلق فکر قرآنی سے تو صرف بنیادی طور پر ہے، باقی اس کا تعلق زیادہ تر جو ہے تاریخ کے حوالے سے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشنگوئیوں کے حوالے سے۔ وہ چوتھا یہ ہے دعویہ کہ دنیا میں اس کے خاتمے سے قبل دین کا یہ انقلاب کامل شکل میں عالمگیر سطح پر بہت حویدہ ہوگا، حضور ظہور میں آئے گا۔ اس کے لیے صغرا کبرا قرآن مجید میں موجود ہے، فرمایا حضور کو بھیجا گیا غلبہ دین کے لیے، تین مرتبہ آپ کو معلوم ہے، هُوَ الَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ۔ مقصد بعثت محمدی غلبہ دین حق، اور بعثت محمدی ہے تمام عالم انسانیت کے لیے، وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا۔ تو جب تک تمام عالم انسانیت پر اللہ کے دین کا غلبہ نہ ہو جائے، بعثت محمدی کا صلی اللہ علیہ وسلم مقصد جو ہے ہنوس شرمندہ تکمیل ہے، وقت فرصت ہے، کہاں کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ اس کے ضمن میں اگرچہ ہمارے ہاں خاص طور پر جدید تعلیم یافتہ طبقہ بھی بڑا ابا کرتا ہے، میں تو بعض علماء کو بھی دیکھا ہے کہ کوئی دلچسپی نہیں رکھتے ان پیشین گوئیوں سے جو حضور کی احادیث میں آئی ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک طرح سے توہین رسالت ہے۔ اگر ایسی بیکار باتیں تھیں تو حضور نے کیوں کہی؟ ایسی بیکار باتیں تھیں تو محدثین نے جمع کیوں کیا؟ ان کی کوئی اہمیت ہے؟ ان کی کوئی حقیقت ہے؟ ان کا کوئی مصداق ہے؟ ان کا کوئی مدلول ہے؟ ورنہ کیسے ممکن ہے؟ پورے پورے کتاب الفتن، کتاب الملاحم، کتاب اشراط الساعہ، کتاب علامات القیامہ، کتاب الملاحم، کس لیے یہ؟ تو میرے نزدیک جو لوگ اس میں، اور پھر یہ کہ کیوں ان پروفیسیز، پروفٹ تو کہتے ہی اس کو جو پروفیسی کرے، انگریزی کا لفظ جو ہے وہ تو ہے ہی، دونوں کا معنی ایک ہے، اور نبی کے معنی کیا ہے؟ خبر دینے والا۔ نبی ایک تو غیب کی خبریں دیتا ہے، جنت کی، دوزخ کی، ذات باری تعالیٰ، اس کی صفات کی وغیرہ وغیرہ، اور ساتھ ہی وہ آئندہ کی خبریں بھی دیتا ہے کہ یہ ہوگا۔ اور پروفیسی کوئی اتنی بری شے ہوتی تو قرآن مجید میں سورہ روم میں کیوں پروفیسی آئی؟ الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون فی بضع سنین، یہ پروفیسی تھی کہ نہیں تھی؟ 9 سال کے بعد جا کر وہ پوری ہوئی۔ تو مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے ان لوگوں کے حال پر کہ جو حکمت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، احادیث نبویہ کے یہ جو موتی ہیں، ان سے اپنے آپ کو محروم کر کے بیٹھے ہوئے۔
بہرحال اس کے ضمن میں ہم نے جن تین حدیثوں کو بہت عام کیا ہے, میں اس وقت متن بیان نہیں کر سکتا, وقت ختم ہو رہا ہے. وہ ایک تو وہ پانچ ادوار حضور نے گنوا دیے, پہلا میرا دور ہے دور نبوی, پھر دور خلافت علی منہاج النبوہ, پھر ملوکیت ظالم ملوکیت, پھر ملوکیت اس کے ساتھ غلامی کلونیل دور, اور پھر آخر میں دوبارہ خلافت علی منہاج النبوہ. پھر یہ کہ آپ نے یہ بھی فرما دیا, اب جب دوبارہ یہ خلافت علی منہاج النبوہ قائم ہوگا نظام, یہ پوری دنیا میں ہوگا. حضرت صوبان فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا, اللہ نے میرے لیے زمین کو سکیڑ دیا, میں نے اس کے سارے مشرق دیکھ لیے, سارے مغرب دیکھ لیے, اور سن رکھو میری امت کی حکومت ان تمام علاقوں پر قائم ہو کر رہے گی جو اللہ نے مجھے دنیا کو سکیڑ کر دکھا دیے. ہے کسی شک و شبے کی گنجائش؟ مقداد بن الاسود کی روایت, احمد ابن حنبل کی, حضور فرماتے ہیں کہ اس دنیا میں نہ کوئی اینٹ گارے کا بنا ہوا گھر رہے گا, نہ کوئی کمبلوں کا بنا ہوا خیمہ جس میں کلمہ اسلام داخل نہ ہو جائے. یہ سارا کچھ ہونا ہے. اس حوالے سے یہ تو مستقبل کی پیشن گوئیاں ہیں, جن کے حوالے سے میں نے کہا کہ اگرچہ صغرہ کبرہ قرآن میں ہے, هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله, مقصد بعثت محمدی قلب دین حق, اور وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا, اور یہ بشیرا و نذیرا, اور چار مرتبہ اور یہی بات مختلف الفاظ میں آئی ہے کہ تمام نوع انسانی کے لیے بھیجے گئے حضور. لہذا مقصد کی تکمیل اس وقت ہوگی جب کل روئے ارضی پر اللہ کا دین قائم ہو, اور اس کے لیے یہ احادیث. اس کے علاوہ جو شواہد کچھ تاریخ کے ہیں کہ ختم نبوت کے بعد سب سے بڑا منصب مجددین امت, 1000 برس تک سارے عالم عرب میں آئے, اور اس کے بعد وہ سارا سلسلہ شفٹ ہو گیا ساؤتھ ایشیا کو, انڈیا کو. الف ثانی تمام مجددین, 11ویں صدی کے مجدد شیخ احمد سرہندی, 12ویں کے شاہ ولی اللہ دہلوی, 13ویں کے سید احمد بریلوی, 14ویں کے شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی, یہ سب ہندوستان میں. 20ویں صدی عیسوی کے عازم رجال, ٹاپ کے لوگ جو ہیں مسلمانوں کے, وہ سب ہندوستان میں پیدا ہوئے. علامہ اقبال جیسا مفکر پوری دنیا میں کوئی اور ہے ہی نہیں, سرے سے نہیں. مولانا مودودی جیسا مصنف پوری دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں. مولانا الیاس جیسا مبلغ جس کی دعوت اور تحریک جو ہے وہ کہاں پہنچی ہوئی ہے اطراف و اکناف عالم, یہ سب ہندوستان سے ہے. کیوں؟ پھر خلافت کی تحریک صرف ہندوستان میں چلی, حالانکہ سازش جب ہو رہی تھی خلافت کے خلاف تو یہ مسئلہ پورے عالم اسلام کا تھا, صرف ہندوستان کا تو نہیں تھا, تحریک یہاں چلی. تمام ممالک نے کولونیل رول سے آزادی حاصل کی, لیکن سب نے اپنے اپنی نیشنلزم کی بنیاد پر اپنی تحریک چلائی, ملے نیشنلزم, ترک نیشنلزم, عرب نیشنلزم, لیکن پاکستان کی تحریک چلی اسلام کے نام پر. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اور اس کے دو باپ ہیں پاکستان کے. بابائے قوم آپ صرف قائد اعظم کو سمجھتے ہیں, بابائے پاکستان دو ہیں. ایک فکری بابا ہے پاکستان کا, وہ علامہ اقبال ہے. ایک عملی, ایک ہے پاکستان, مفکر پاکستان, مصور پاکستان, وہ اقبال ہے. ایک ہے معمار پاکستان, مؤسس پاکستان, وہ جناح ہے. اور ان دونوں کے وہ مقالات جو ہم نے اب تو بہت عام بھی کر دیے, انگریزی میں بھی چھاپ دیے, وہاں پر بھی تقریر ہم نے ہوٹل میں کی تھی. یہ جو آج کل خاص ایک تحریک چلی ہوئی ہے, انگریزی پریس ہمارا جو ہے وہ بڑی ہی زوردار جد و جہد کر رہا ہے کہ پاکستان کا جو اسلامی تشخص ہے, اس کا جو اسلامی پس منظر ہے, اس کے وجود میں آنے کے لیے جو اسلام کا بنیاد کا نعرہ لگایا گیا, اس سب کو وہ ختم کر دینا چاہتے ہیں. تاریخ کو مست کرنے پر تلے ہوئے ہم اپنی سی محنت کر رہے ہیں کہ اس کے خلاف جد و جہد کریں. بہرحال قائد اعظم کا بھی فرمان کہ ہندوستان کے, یہ علامہ اقبال کا فرمان 1937 میں جو ان کا خطبہ تھا الہ آباد میں, کہ مجھے یقین ہے اٹس اے ڈیسٹنی, یہ تقدیر مبرم ہے کہ ہندوستان کے شمال مغرب میں ایک آزاد مسلمان ریاست قائم ہوگی, اور اگر ایسا ہو گیا تو ہمیں موقع مل جائے گا کہ اسلام کے چہرے پر جو بدنما داغ آ گئے ہیں دور ملوکیت عرب امپیریلزم کے دور میں, دور بنو امیہ, دور بنو عباس, اگر یہ سارا اسلام تھا تو پھر اس میں تو وہی تھے, محل بن رہے تھے, عیش ہو رہے تھے, اور
موسیقی اور شراب کی محفلیں جو ہے چلتی تھیں تو وہ تو پھر دور یہ تھا. اصل اسلام تو تھا ابو بکر کا، عمر کا، عثمان کا، علی کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو ہمیں موقع مل جائے گا کہ ہم اسلام کے چہرے پر سے یہ داغ دبے دھو کر اور اصل اسلام کی شکل یعنی خلافت راشدہ کا نظام دنیا میں قائم کر دیں، اور اس کے لیے بے شمار بیانات قائد اعظم کے موجود ہیں. اس کے بعد یہ کہ پاکستان کا قیام خود ایک معجزہ، میری کتاب جو ہے استحکام پاکستان، اس کو پڑھیے کہ میں نے ثابت کیا کہ یہ معجزہ ہے، کسی حساب کتاب میں آنے والی شے نہیں. پھر یہ کہ یہاں قرارداد مقاصد کا پاس ہو جانا معجزہ ہے، پوری دنیا میں سیکولرزم کا ڈنکا بج رہا ہے اور یہاں کہا گیا کہ ہم حاکمیت کے دعوے سے اپنے ہاتھ دھوتے ہیں، ہم تو وی ڈونٹ کلیم اینی سوورنٹی فار اس، سوورنٹی بلانگس ٹو اللہ، سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتانے آسری. پھر کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی قائم ہوئی، بے شمار اس کی رپورٹیں ہوئی ہیں، کام ہوا ہے. کبھی مرحلہ آئے گا تو پھر یہ سارا کام جو ہے وہ عمل کے اندر بھی آ جائے گا، اس وقت معلوم ہوگا کہ یہ محنت ہوئی ہے تو یہ کام آئی ہے، ابھی تک تو نہیں ہو. پھر یہ کہ فیڈرل شریعت کورٹ قائم ہوئی ہے، دفعہ 227 بھی موجود ہے کہ یہاں کوئی قانون سازی قرآن و سنت کے منافی نہیں ہو سکتی، اگرچہ چور دروازے ہیں دستور میں، جس کی وجہ سے میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان کا دستور منافقت کا پلندہ ہے، پورا اسلام ہے لیکن غیر مؤثر. بہرحال یہ تمام چیزیں جو ہیں کچھ شواہد ہیں جس سے کہ مشیت ایس ڈی کا ظہور ہو رہا ہے کہ خلافت علی منہاج النبوہ اور پوری دنیا میں ایک آئیڈیل مثالی اسلامی ریاست جس میں روح دین بھی ہو اور روح عصر کے تقاضے بھی پورے ہوں، اس کا قیام انشاءاللہ اسی ملک پاکستان اور اس سے ملحق افغانستان میں وجود میں آئے گا. افغانستان میں روح دین آ گئی، کتاب و سنت آ گئی، روح عصر کے تقاضے ابھی پورے نہیں ہیں، وہ میڈیول قسم کا نظام ہے، ٹرائبل نظام ہے، دور جدید کی ریاست کا نقشہ ہے، وہ ابھی وہاں قائم نہیں ہو سکا ہے، امید ہے کہ ہو جائے گا. اور اس کے برعکس معاملہ ہوا پاکستان میں، سارے دستوری تقاضے پورے ہو چکے ہیں اور بالفعل ابھی قانون کی تنفیذ کا معاملہ نہیں ہوا، ریسیپروکل نسبت ہے، وہاں قانون سارا نافذ لیکن اوپر دستوری تقاضے اور نظام، سیاسی اور معاشی نظام، اس کا ابھی کوئی سلسلہ موجود نہیں. اور یہاں یہ ہے کہ وہ پورا دستوری تقاضا پورا لیکن قانون نیچے ابھی اسلامی نافذ نہیں. لیکن ان دونوں کو تاریخ نے باندھ دیا ہے، جوڑ دیا ہے. ویسے بھی میں آپ کو بتا دوں، افغانستان ہمیشہ سے بھارت کا حصہ رہا ہے، مہا بھارت. میری مراد کیا ہے، جب بھی کبھی ہندوستان میں کوئی عظیم سلطنت قائم ہوئی ہے تو پورے ہندوستان کے ساتھ ساتھ افغانستان بھی اس میں شامل ہوتا تھا، چاہے وہ کنشک کا دور ہو، چاہے وہ اشوکا کا دور ہو، چاہے وہ سمراٹ چندر گپت موریہ کا دور ہو، افغانستان ہیز بین اے پارٹ اینڈ پارسل آف انڈین سب کانٹیننٹ. پھر اس کے بعد مغلیہ دور تو سبھی جانتے، یہ ایک صوبہ تھا مغلیہ سلطنت کا، علیحدہ کوئی تصور ہی نہیں. خاص طور پر یہ پاکستان جو آج قائم ہوا ہے بھارت کے اندر، بھارت ہی میں سے نکلا ہے نا، بنگلہ دیش ادھر ہے، بھارت درمیان میں ہے، پاکستان یہاں ہے. اس پاکستان کے تو ساتھ گہرا رشتہ یہ ہے افغانستان کا کہ سب سے پہلا پاکستان ارض ہند میں افغانوں نے آ کے قائم کیا تھا، اور پہلا پاکستان یہی علاقہ تھا لاہور تک کا، اور یہ سن 1000 عیسوی میں قائم ہو گیا تھا، آج سے پورے 1000 سال پہلے، جبکہ دہلی میں حکومت 1206 میں قائم ہوئی ہے، 206 برس بعد. وہ بعد کی بات ہے، پہلا پاکستان یہی تھا. اور اس پاکستان کو قائم کرنے والے کون تھے، محمود غزنوی اور محمد غوری رحمہم اللہ. ہمارا رشتہ تو بہت گہرا ہے افغانوں کے ساتھ، اور اس اعتبار سے ایک اور رشتہ ہے کہ آج سے 250-250 سال قبل جو ہندوؤں میں عظیم تحریک برپا ہوئی تھی، یہ آر ایس ایس ہو، وشوا ہندو پریشد ہو، اور یہ جتنے بھی اور وہاں پر بال ٹھاکرے کی جماعت ہے، یہ سب کے سب در حقیقت وارث ہیں اس عظیم تحریک، مرہٹا تحریک. اس مرہٹا تحریک کے پیش نظر یہ تھا کہ ہندوستان کی سرزمین کو، پاک کوتر زمین کو، اسلام اور مسلمانوں کے نجس وجود سے پاک کر دیا جائے. لیکن اس کی بھی قوت توڑنے کے لیے ہندوستان میں کوئی مسلمان موجود نہیں تھا اس وقت. شاہ ولی اللہ دہلوی نے دیکھا ہے، ایک مرد درویش نے دہلی کے ایک مسجد کے حجرے میں بیٹھ کر، اس کے سامنے پورا ہندوستان بھی ہے، افغانستان بھی ہے،
اور وہ دیکھتا ہے کہ احمد شاہ ابدالی کے سوا کوئی نہیں ہے جو اس کڑے وقت میں آڑے وقت میں مسلمانان ہند کا جو ہے وہ معاملہ کر سکے اور مدد دے سکے. خط لکھتا ہے اور وہ آتے ہیں, آتا ہے اور آ کر پانی پت کی تیسری جنگ میں ان کی قبر توڑ پر چلا جاتا ہے. ورنہ ہندوستان سے اور پورے بھارت سے یہ یوں سمجھ لیجئے کہ جیسے کہ اسپین سے خاتمہ ہوا تھا اسلام کا اور مسلمانوں کا, ایسے ہی ہندوستان سے ہو جاتا مرہٹوں کے ہاتھ. وہ تو 25 برس تو لگائے تھے شہنشاہ اورنگزیب نے, ذرا نوٹ کیجئے, دہلی کا شہنشاہ اورنگزیب عالمگیر 50 برس اس کا دور حکومت ہے, 25 برس تو دلی میں رہا, باقی 25 برس مسلسل دکن میں رہا ہے اس مرہٹا قوت کو توڑنے کے لیے. وہی موت آئی ہے, وہی دفن ہوا, اورنگ آباد میں دفن ہے عالمگیر. وہ 25 برس تک اپنے دارالخلافہ لوٹ کر نہیں جا سکا, ایک مرتبہ بھی نہیں جا سکا. اس نے بھی محسوس کر لیا تھا کہ اتنا زبردست یہ قوت کا ریزروائر ہے یہ جو مرہٹا یہ علاقہ ہے, یہ مہاراشٹرا کے ساتھ یہ ناگپور وغیرہ کا علاقہ, یہ انتہائی کٹر قسم کا مذہبی جو ہے ہندو ذہنیت ہے یہاں پر, اور یہیں سے مرہٹا تحریک اٹھی تھی. لیکن اس کی کمر توڑ دینے والا, اگرچہ سانپ کو مارا نہیں تھا, مر نہیں سکا تھا, اورنگزیب عالمگیر سے مسل تو دیا تھا انہوں نے سانپ کو, لیکن بہت جلدی سانپ کے اندر طاقت دوبارہ آ گئی. اور پھر یہ ہے کہ احمد شاہ ابدالی اور اللہ تعالیٰ کی خصوصی نصرت کے نتیجے میں اس کی کمر ٹوٹی ہے یہ 1762 یا 1763 میں, جبکہ پانی پت کی تیسری جنگ ہوئی ہے. اس حوالے سے میں یہ نوٹ کر رہا ہوں کہ پاکستان اور افغانستان مل کر انشاءاللہ العزیز اس نظام کے دوبارہ دنیا میں قائم کرنے کے لیے ہمارے پاس فکر موجود ہے, علم موجود ہے, جدید تعلیم موجود ہے, سائنس موجود ہے, ٹیکنالوجی موجود ہے, افغانوں کے اندر جان دینے کی صلاحیت موجود ہے, قوت موجود ہے, اور پھر اسلام کے ساتھ ان کی عملی جو ہے کم سے کم یہ کہ مذہب کے اعتبار سے اس کی عملی وابستگی. اور واقعہ یہ ہے کہ ابھی جو انہوں نے قدم اٹھایا بڑا ایک جرت مندانہ قدم ہے, پوری دنیا میں اس طرح ڈمکے کی چوٹ کہنے کی طاقت میرے نزدیک کسی میں نہیں ہے. پاکستان میں دینی جماعتیں تک یہ مطالبہ کرنے سے قاصر نہیں ہیں, آج تک یہ زبان پہ مطالبہ نہیں آیا کہ یہاں مرتد کی سزا نافذ کرو. قادیانیوں کو غیر مسلم تو قرار دلوا لیا, لیکن جب تک مرتد کی سزا قتل نافذ نہیں ہوتی قادیانیت کے اندر کوئی کمزوری نہیں آئی, وہ ابھی پھل پھول رہی ہے, قادیانیت پھل پھول رہی ہے, پھیل رہی ہے. جب تک یہ کہ قتل مرتد کی سزا نافذ نہ ہو اس وقت تک آپ اس کے آگے روک نہیں لگا سکتے. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں, آپ تو امریکہ کے غلام اور آئی ایم ایف کے ورلڈ بینک کے جو ہیں وہ ان کے زنجیر کے اندر بندھے ہوئے ہیں, آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہاں عیسائی مشنریز نہ آئیں اور یہاں کسی کو اگر وہ مسلمان کو عیسائی بنائیں گے تو وہ بھی قتل ہوگا اور بنانے والا بھی قتل ہوگا. اور افغانستان میں یہ آرڈیننس نافذ کر دیا گیا ہے, حالانکہ اس وقت انہیں بڑی مدد کی ضرورت ہے اور این جی اوز کے پردے میں وہاں مدد جا رہی ہے, لیکن اس مدد کے پردے میں عیسائیت جا رہی ہے. انہوں نے دیکھ لیا ہے یہ ہتھکنڈے کیا ہیں اور اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. ہمیں مدد ملے نہ ملے, لیکن یہ ہے کہ اگر کسی نے اپنا مذہب بدلا, کسی افغان نے, قتل کر دیا جائے گا, اور جس نے یہ اس کو بدلوایا ہوگا وہ بھی قتل کیا جائے گا. آگے بڑھ کر بات کی انہوں نے, ہمت اور جرات کی. تو بہرحال اس سے امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز یہ علاقہ ہے کہ جس کو مشیت ازدی نے چن لیا ہے. قرائے فال بنام من دیوانہ زدند, علامہ اقبال نے ایک شعر میں انتہائی خوبصورتی سے اس کو بیان کیا ہے, اس لیے کہ جو اور واقعات آنے والے ہیں یہاں پر جب نظام قائم ہو جائے گا یہاں سے فوجیں چلیں گی مشرق و مغرب کی طرف, یہیں سے فوجیں جائیں گی جو حضرت مہدی کی حکومت کو قائم کریں گی, یہیں خراسان سے وہ عالم چلیں گے کہ جو جا کر دوبارہ جو ہے بیت المقدس کو حاصل کریں گے یہودیوں سے چھڑوائیں گے, یہیں سے وہ دو عصابتان من امتی چلیں گے, ایک مشرق کی طرف ایک مغرب کی طرف, ایک ریکلیم کرے گا بھارت کو, دوبارہ فتح کرے گا بھارت کو, اور ایک جو ہے جا کر حضرت مسیح علیہ السلام کے ساتھ شامل ہو کر اور یہود کا مقابلہ کرے گا اور دجال کے فتنے کی سرکوبی کے اندر مدد کرے گا, وہ یہیں سے ہوگا. علامہ اقبال نے ایک شعر میں جمع کر دیا اس کو, خضر وقت از خلوت دشت حجاز آید برون, حضرت مہدی ہمارے نزدیک تصور ہے کہ وہ بھی ایک مجدد ہوں گے, میرے نزدیک 15ویں صدی ہجری کے مجدد حضرت مہدی ہیں. خضر وقت از خلوت دشت حجاز آید برون, وہ چھپے ہوئے ہوں گے. یہ چونکہ حدیث میں ہمارے ہاں جو اہل سنت کا تصور ہے, ہمارے پاس جو احادیث ہیں وہ یہ ہے کہ ایک بادشاہ کے انتقال پر حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے یہ کہ عرب میں خانہ جنگی شروع ہو جائے گی,
اس حال میں ایک شخص بھاگے گا مدینے سے اور مکے میں جا کے چھپ جائے گا, روپوش ہو جائے گا. حدیث کے الفاظ تو اتنے ہی ہیں, باقی وضاحت میری ہے. یہ غالباً اس وجہ سے ہوگا کہ اس کرائسس کے عالم میں لوگ اس کی طرف دیکھ رہے ہوں گے کہ اب اسے سامنے آنا چاہیے, ہمیں ہماری رہنمائی کرنی چاہیے اور پوری قوم کو, ملت کو اس کرائسس سے نکالنا چاہیے. لیکن وہ اس ذمہ داری سے گریز کریں گے, وہ مدینے سے بھاگ کر اور مکے میں چھپ جائیں گے. پھر اہل اللہ وہ تلاش کریں گے انہیں اور پھر انہیں نکال کر لائیں گے اور ان کے ہاتھ پر جبرن بیعت ہوگی. وہ نہیں چاہیں گے کہ میرے ہاتھ پر بیعت کی جائے, پھر بیعت کی جائے گی اور اس کے بعد ان کے ذریعے سے پھر جہاد کا, ملاحم کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہوگا. لیکن ان کی حکومت قائم کرنے کے لیے فوجیں مشرق کے کسی ملک سے جائیں گی. یخرج ناس من المشرق یؤتیون للمہدی یعنی سلطان ہی. اس حدیث کو جمع کر دیا ہے علامہ اقبال نے کہ خضر وقت از خلوت دشت حجاز آیت برو, حجاز کے اندر چھپے ہوئے پوشیدگی کے عالم سے. اور اس میں یہ کمال کیا ہے علامہ اقبال نے کہ اس میں شیعوں کا تصور مہدی جو ہے وہ بھی شامل ہو گیا. ان کا تصور یہ ہے کہ تقریباً 1200 برس سے ہمارے 12ویں امام جو ہیں وہ چھپے ہوئے ہیں غار کے اندر, وہ ظاہر ہو جائیں گے تو وہ بھی چھپے ہوئے ظاہر ہوں گے ان کے خیال کے مطابق, جس کو ہم تسلیم نہیں کرتے. لیکن ہمارے نزدیک بھی جو مہدی ہوں گے 15ویں صدی کے مجدد, وہ روپوش ہوں گے اور پھر ان کو وہاں سے تلاش کر کے نکالا جائے گا. تو خضر وقت از خلوت دشت حجاز آیت بروں دونوں پر اپلیکیبل ہے. اور اس کے بعد کاروان زی وادی دور و دراز آیت بروں, اصل کاروان جو چلے گا ان کی مدد کے لیے یہ اس دور دراز کی وادی سے چلے گا, یہ وادی سندھ. وادی سندھ میں یہ پورا پاکستان بھی شامل ہے, افغانستان کا بھی پورا مشرقی حصہ اس میں شامل ہے. اس لیے کہ جیسے ستلج اور بیاس اور راوی اور چناب اور جہلم اور بھی بے شمار چھوٹے چھوٹے دریا جو ہیں کہاں آتے ہیں, دریائے سندھ میں, ایسے دریائے کابل, دریائے ٹوچی, دریائے گومل, یہ کہاں آ رہے ہیں, سندھ میں. تو جیسے درخت کی شاخیں ہوتی ہیں نا ادھر بھی ادھر بھی, ایسے ہی دریاؤں کا معاملہ ہوتا ہے, ٹریبیوٹریز جو ہے اس کی دائیں سے بائیں سے آ کر پھر یہ جس کو ابا سندھ کہتے ہیں پختون ہمارے, اور مہا سندھ بہت بڑا سندھ دریا ہے یہ دنیا کا. تو یہ در حقیقت اس کی ویلی جو ہے یہ سارا پاکستان اور مشرقی افغانستان, یہ ویلی وادی دور و دراز, کارواں سی وادی دور و دراز آیت برو. اب میری ساری گفتگو کا حاصل کیا ہے, اگرچہ مجھے کچھ اور باتیں بھی کہنی تھیں لیکن اب وقت نہیں ہے, میں اپنی گفتگو ختم کر رہا ہوں. حاصل کیا ہے, اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے, پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. ہمت کرے کمر کسے, آ جائیں میدان میں, طے کر لیں کہ ہمیں جینا اسی کے لیے ہے. انا صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, یہ طے کر, طے کر کے اس پورے چار جو گوشے میں نے آج بیان کیے ہیں اس پہ غور کیجئے, مطالعہ کیجئے. میں نے مختلف حوالے دیے ہیں اپنی کتابوں کے, ان کا مطالعہ کیجئے, انہیں حرز جان بنائیے. اگر یہ صحیح ہیں تو یہ آپ کے ذہنوں کے اندر پیوست ہو جانے چاہیے, یہ آپ کی یادداشت کا ایک جزو لا ینفک بن جانے چاہیے, تاکہ پھر ہر زبان سے وہ بات نکل رہی ہو, ہر شخص جو ہے دائی کی حیثیت اختیار کرے اور وہ پھر اس بات کو پھیلا رہا ہو. دین کا انقلابی فکر کیا ہے, اس کے کرولریز کیا ہیں, اس کے زاویے کیا ہیں, کہاں آ کر وہ جمع ہوتے ہیں. کیا کھڑے ہو, ہمت کرو, جیسے کہ سورہ نور کی آیت میں کہا گیا ہے کہ وَمَن كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, ہم نے اتنے پختہ وعدے تم سے کر لیے, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا وَمَن كَفَرَ بَعْدَ ذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. اتنے پختہ وعدوں کے بعد بھی ہمارے وعدوں کا کفران کر رہے ہو نا, کہ پھر بھی کمر نہیں کس رہے, پھر بھی ہمت نہیں کر رہے. اٹھو اس کام کے لیے, تن من دھن وقف کر دو. جمع ہوا ہے حزب التحریر کی طرف سے, یہاں لیفلٹ شائع ہوئے اور بے پناہ تعداد میں سنا ہے کہ تقسیم ہوئے, بڑے بڑے جو ہے ہولڈنگ سے بورڈ لگے ہیں, حزب التحریر خلافت وقت کا تقاضا ہے, اور لوگ حیران ہیں کہ یہ کہاں سے, کون سی جماعت ہے, کہاں سے آ گئی ہے. بعض لوگوں نے تو سمجھا کہ یہ کوئی حکومت کی طرف سے کوئی ایجنسیز ہیں کہ جو اور دوسری دینی جماعتیں ہیں ان سے توجہ ہٹا کر کسی اور طرف لانا چاہتی ہیں کہ کہیں وہ دینی جماعت میں حکومت کے لیے کوئی پریشانی کھڑی نہ کر دے.
جماعت اسلامی کے ایک بڑے مخلص کارکن نے کہا یہ ہمارا راستہ روکنے کے لیے ایجنسیز نے کام کیا. لاہور میں بھی ہوا یہ, المہاجرون کے نام سے بھی اور حزب التحریک کے عنوان سے بہت بڑے پیمانے پر سینکڑوں بینر, ایک لوگ صبح کو لوگ اٹھے اور لاہور میں سینکڑوں بینر لگے ہوئے. کون لگا گیا, کون ہے یہ؟ المہاجرون نام کبھی سنا نہیں, حزب التحریر نام کبھی سنا نہیں. اس حوالے سے اچمبھا ہے, بلکہ میں ابھی ملاقات ہوئی تھی, ٹیلی فون پر ملاقات ہوئی تھی جسٹس تنزیل الرحمان صاحب سے. انہوں نے کہا میں تو خود حیران ہوا دیکھ کر یہ, اور مجھ سے ایک صاحب نے پوچھا یہ سمجھتے ہوئے کہ میں شاید زیادہ واقف آدمی ہوں کہ یہ کون سی. میں نے کہا میں بھی بالکل نہیں جانتا کہ یہ کون سی جماعت ہے, لیکن جب تمہاری کتاب پڑھی میں نے خطبات خلافت, اس کے دیباچے میں اس کا ذکر موجود ہے حزب التحریر کا, تو میں اس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ میں نے پھر سمجھا کہ اچھا یہ بات ہے. وہ میں چاہتا ہوں آپ کے سامنے رکھ دوں. دیکھیے بیسویں صدی عیسوی جو ختم ہو چکی, اس میں جو اسلام کے احیاء کا عمل شروع ہوا تھا اس کا پہلا فیز تھا تمام مسلمان ممالک کی آزادی. ایک ایک کر کے ملک آزاد ہوتے چلے گئے, براہ راست کولونیل رول جو ہے وہ ختم ہو گیا. بہت تھوڑے سے علاقے دنیا میں اب رہ گئے ہیں جہاں مسلمان اکثریت میں ہوں اور پھر بھی غلام ہوں کسی اور, بہت تھوڑے علاقے. اس کے بعد سیکنڈ فیز آیا تھا احیائی تحریکوں کا, اسلام کو اثر